अगर चाहे हमारे दरमियान वो यहाँ मौजूद नहीं
آج ہماری جماعت کو اس پر فخر ہے. اور میں خود آپ کو بتاتا چلوں, اس مسجد کو جو میں جانتا ہوں یا یہاں کے لوگوں کو جو میں جانتا ہوں, وہ سب سے پہلے میں شیخ محترم کو جانتا ہوں. سن 2001 کی بات ہے, تقریباً 14 سے 15 سال کا عرصہ گزر چکا ہے, یہی مسجد تھی. اور اسی مسجد میں مولانا نے مجھے تراویح پڑھانے کے لیے منتخب کیا تھا. اس میں میری کوئی تعریف نہیں ہے, اس میں مولانا کی تعریف ہے کہ مولانا نے الحمدللہ مجھے منتخب کیا تھا اس مسجد میں تراویح پڑھانے کے لیے. اور اس وقت سے مسجد کو میں آج تک الحمدللہ جانتا ہوں. ممبئی کے الگ الگ علاقوں میں گیا ہوں, شیخ محترم کی شرکت رہی ہے پروگراموں کے اندر. تو میں کہتا ہوں کہ ان کی کوشش, ان کی محنت آج ہمارے سامنے ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ آج اس چراغ کو اور زیادہ روشنی دینے کی ہے. ضرورت یہ ہے کہ اس چراغ کے اندر اور زیادہ تیل ڈالا جائے, اور زیادہ محنت اور کوشش کی جائے تاکہ زیادہ دور تک توحید کی روشنی پہنچے. کیونکہ آپ کا یہ علاقہ, جس علاقے میں آپ رہتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ کیسا علاقہ ہے, کیا ماحول ہے. تو میرے بھائی, ہم دعا کرتے ہیں شیخ محترم کی مغفرت کے لیے, کہ اللہ رب العالمین کی مغفرت فرمائے, ان کی تمام نیکیوں کو, حسنات کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے. آمین رب العالمین. دیکھیے آج کا جو پروگرام رکھا گیا ہے, اسلام کے اوائل قوانین. اصل میں ہماری اور آپ کی کوشش یہ ہے کہ ایک صالح معاشرہ کی تشکیل ہو, یعنی وہ معاشرہ ہمارا ہو, وہ سماج ہو, وہ سوسائٹی ہو جو پرامن ہو, ہر قسم کے خرافات, ہر قسم کے بدعات اور ہر قسم کے کیا کہتے ہیں برائیوں سے پاک و صاف ہو. صالح معاشرہ کی تشکیل, ایک صحیح سماج, ایک پرامن سماج ہمیں اور آپ کو کب مل سکتا ہے؟ جب ان تین عناوین پر آپ غور کریں گے. آپ دیکھ لیجیے کہ پہلا عنوان جس کے سامنے ہے, جس کا آپ کے سامنے بیان ہونا ہے, وہ نکاح کا ہے. اگر نکاح کے معاملے میں ہمارا اور آپ کا معاملہ غلو کے درجے میں پایا جائے, ہم افراد و تفریق کے شکار ہو جائے, ایک سنت جو کہ انتہائی محترم سنت ہے, اسی محترم سنت کی بابرکت دولت ہم اور آپ ہیں, ہم اور آپ یہاں موجود ہیں. الحمدللہ اللہ رب العالمین نے ہمارے والدین کو اسی محترم رشتے سے باندھا ہے. اسی محترم رشتے کی بنیاد پر ہمارے والدین کو بطور دولت, بطور برکت اللہ نے ہم اور آپ کو عطا فرمایا. اسی طرح جو دوسرا عنوان ہے طلاق کا, طلاق کا معاملہ بھی غلو کے درجے میں پایا جاتا ہے. دیکھیے جہاں نکاح کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی شرط لگائی کہ تم میں سے, اے نوجوانوں کی جماعت, تم میں سے جو شخص اس بات کی طاقت رکھتا ہو کہ وہ خود بھی یعنی کما کر کے کھا پی لے گا, اپنی بیوی کو کما کر کھلا سکتا ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ نکاح نہ کرے. لیکن طلاق کے تعلق سے یہ بات نہیں کہی, طلاق کے تعلق سے نہیں کہا کہ اگر تم میں سے کوئی طاقت رکھتا ہو طلاق دینے کی تو وہ طلاق دے دے. ایک حل ہے اسلام کے اندر کہ اگر مسائل بہت زیادہ میاں بیوی کے بگڑ جائے تو پھر صورت کیا ہونی چاہیے. طلاق کے بہت سارے اغراض و مقاصد ہیں, ان میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ بیوی کی اصلاح بھی اس سے مراد ہے. اسی طرح سے اگر بیوی کے ساتھ زندگی کا کوئی معاملہ آگے نہیں بڑھ پا رہا ہے, دونوں نے ایمانداری کے ساتھ, امانتداری کے ساتھ کوشش کر لی ہے, تو دونوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا نظام دیا کہ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو کر کے اپنی زندگی کو آگے بڑھا سکتے ہیں. تیسرا عنوان جو خدا کا ہے, آج خدا کا بھی معاملہ ہمارا اور آپ کے یہاں غلو کے درجے میں ہے. الحمدللہ سماج اور معاشرے کے اندر رہتے آپ کو پتا ہے کہ آج معاملہ نکاح سے ہمارا بگڑ گیا ہے, یعنی نکاح ہم نے مصنون طریقے پر نہیں کیا, جو برکت ہمیں نکاح سے ملنی چاہیے وہ نہیں ملی. لہذا نتائج ہمارے سامنے کیا آ رہے ہیں؟ دو صورتوں میں, یا تو طلاق کی صورتوں میں نتائج ہمارے سامنے آ رہے ہیں, اور خلا کی صورتوں میں. آپ دیکھیے جس معاشرے میں ہم اور آپ رہتے ہیں, آج ان نوجوان بچیوں کی شادیاں ایک بہت بڑی چیلنج بن چکی ہیں جن کی شادی اب تک نہیں ہوئی ہے, اور جو متعلقہ ہو گئی ہو اسی وجہ سے اس کے شوہر نے اسے طلاق دے دیا ہو, یا اسی طرح سے کسی بہن کا یا اسی طرح کسی کی بیٹی کے شوہر کا وفات ہو چکا ہو, یعنی وہ متوفہ ہو چکی ہو, یا اسی طرح کسی بہن نے خلع لے لیا ہو. تو میرے بھائیوں, آج تو متعلقہ یا مختلیہ عورتیں یا متوفہ عورتوں کا نکاح ہمارے اور آپ کے سماج میں حرام کے درجے میں سمجھا جاتا ہے. میں غلط, یہ میں غلو سے نہیں کہہ رہا ہوں, پڑھا چڑھا کر کے سنی کہہ رہا ہوں, یہ ایک سچائی اور حقیقت ہے کہ جہاں باقرا عورتوں کا, یعنی ان خواتین کا جن کی شادی اب تک نہیں ہوئی ہے, انہی کی شادی کا ایک بہت بڑا چیلنج بنا ہوا ہو, تو دیگر خواتین کی شادی جو متوفہ ہے, شوہر وفات کر گئے, متعلقہ ہے کسی, اسی وجہ سے شوہر سے وفات
शेख आपके वालिद महतरम ने कितनी शादी की है? मैंने कहा एक की है। तो बड़े ताज्जुब से उसने कहा कि क्यों एक की है? हमने कहा, मैंने एक मुख्तसर जवाब दिया, मैंने कहा कि हमारे यहाँ हिंदुस्तान के अंदर हमारे यहाँ दूसरी शादी हराम के दर्जे में समझी जाती है, चाहे वो दूसरी शादी किसी भी वजह की बुनियाद पर आप कर रहे हो। हत्ता कि मैंने मुख्तसर उसके सामने ये बयान किया उस सऊदी भाई के सामने कि हमारे यहाँ पहले लोग निकाह करते थे तो पता लगाते थे कि फला खानदान के अंदर कहीं कोई ऐसा शख्स तो नहीं गुजरा जिसने दो शादियाँ की हो। अगर पता चल जाता था कि इस खानदान के अंदर किसी भाई ने दो शादियाँ की थी तो लोग उस खानदान में शादी करने से इनकार कर देते थे और कहते थे यह नस्ल नहीं सही है। क्या कहते थे कि यह नस्ल ही सही नहीं है। नौजुबिल्लाह मेरे भाई और दोस्तों, गौर करने की चीज़ है। मैं बहुत सारी बातें आपके सामने कहूँगा तो शायद ये मुनासिब ना होगा, लेकिन एक बात कहता चलूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ऐ लोगो या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन वा उन्था, ऐ लोगो तुम्हें रब्बुल आलमीन ने पैदा किया है एक मर्द से एक औरत से, और वो मर्द और औरत की दाद कौन सी है हम आप जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की शख्सियात हैं। और आगे कहा कि वह जानना रिश्ते के अंदर मुंसलिक किया है, छोड़ा है।
بڑی چیز نہیں ہے, یہ چیز اللہ رب العالمین نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تھا اور پیدا کرنے کے بعد انہیں جنت کے اندر رکھا تھا, اور جب وہ غیر مانوس تھے, اکیلے تھے, تنہا تھے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی انسیت, محبت, چاہت اور آپس میں ایک دوسرے سے رشتے کو پاکیزگی کے طور پر قائم کرنے کے لیے حضرت حوا علیہ السلام جو ہماری اور آپ کی ماں ہیں ان کو پیدا کیا, اور پیدا کرنے کے بعد وہیں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک پاکیزہ رشتہ نکالا جس کو ہم ماں باپ کے نام سے جانتے ہیں, اور ان ماں باپ کے ذریعہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الگ الگ رشتے نکالے, لیکن سب سے پہلا رشتہ میاں بی بی کا ہے. ماں باپ کا رشتہ باپ کو ہے, پہلا رشتہ میاں اور بی بی کا ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں, میں چاہتا ہوں آپ کو تھوڑا قریب آ جائے کیونکہ مسئلے سمجھ میں تاکہ آسانی جی سامنے ادھر آ جائے. جیسا بولا آگے آگے آپ کو آگے
اندازہ لگائے اتنا سستا تھا، لیکن ہم نے الٹا کر دیا ہے کہ زنا بدکاری کو سستا کر دیا اور شادی بیاہ کو ہم نے مہنگا کر دیا، ایک چیز. دوسری بات، جو چیز پاکیزگی محبت والی چیز، اس محبت کے ہم نے اس محبت کے اندر ہم نے کیا کر دیے، طرح طرح کے دھاگے باندھ دیے، اور اس دھاگے کو باندھنے کے بعد ہم نے اس کو کھینچا اور تاکہ ٹوٹ جائے. تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ اس دھاگے کو گرہ لگانے کے بجائے اس دھاگے کو توڑے، یہ ہماری کوشش رہتی ہے ہمارے مسلمان بھائیوں کی. اور مسلمان بھائیوں کے اندر خاص طور پہ میں اپنی جماعت والوں سے یہ بات کروں گا جو ہمارے بھائی ہیں، کہ ہم نے ایسا کیا ہے کہ جس رشتے کے اندر ہمیں گرہ لگانا چاہیے تھی، جس رشتے کو ہمیں باندھنا چاہیے تھا، اس رشتے کے باندھنے کے بجائے ہم اس کو کھولتے جا رہے ہیں. کھولنے کی دو شکلیں، ایک شکل طلاق کی ہوتی ہے جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مرد کو حق دے رکھا ہے، اور دوسری شکل خلا کی ہے جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورت کو حق ادا کیا ہے اور اس کو دے رکھا ہے. حق دو طرح کے ہیں، مرد کو بھی اللہ نے حق دیا، عورت کو بھی حق اللہ رب العالمین نے دیا ہے، لیکن بس فرق ہے، اسی فرق کو انشاءاللہ ہم مختصر سی گفتگو میں سمجھتے چلیں. سب سے پہلے ہم سمجھتے ہیں کہ خلا کسے کہتے ہیں. لفظ خلا، بہت سارے بھائی ہمارے جانتے بھی نہیں ہوں گے کہ خلا کسے کہتے ہیں. خلا یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اور عربی کے اندر اہل عرب استعمال کرتے ہیں خلا عدل مرتو ثوبہ او لباسہ، کہ عورت نے اپنے کپڑے کو اتار دیا. خلا عدل، خلا کے معنی ہوتے ہیں اتارنا، چونکہ عورت یہ لباس ہے کس کے لیے؟ مرد کے لیے. اور مرد یہ لباس ہے کس کے لیے؟ عورت کے لیے. اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ 12 نمبر 2، اللہ نے فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ یہ عورتیں تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو. اللہ نے لباس قرار دیا ایک دوسرے کو. تو خلا کی لغوی یعنی ڈکشنری کے اعتبار سے جو اس کی ڈیفینیشن ہے، جو اس کا میننگ ہوتا ہے، وہ ہے کہ عورت نے اپنے کپڑے کو اتار دیا. یعنی عورت جب خلا لیتی ہے تو وہ اپنے شوہر سے جو اس کا لباس تھا اس لباس کو اتار دیتی. بس سمجھ آئی کہ نہیں؟ خلا یعنی لباس کو اتار دینا، اور لباس کون تھا؟ شوہر تھا. اب اس نے اس شوہر کو اپنے آپ سے ختم کر دیا، ہٹا دیا، اب اس کا شوہر نہیں تھا. اب اس کا شوہر نہیں رہا، پہلے وہ شوہر تھا، لیکن جب اس نے لباس اتار پھینکا تو اب وہ شوہر کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا، شوہر نہیں رہا. تو اسی لیے عربی کے اندر اس کے لیے لفظ خلا کا استعمال کیا جاتا ہے. شرعی تعریف کے اندر فقہا نے بہترین تعریف کی ہے کہ فراق الزوجی الزوجتا بعوض بالفاظ مخصوصہ، کہتے ہیں کہ شوہر کا بیوی سے کسی چیز کو دے کر کے مخصوص الفاظ کے ساتھ الگ ہو جانا. مراد شوہر نے اپنی بیوی سے جدائی کی، کیوں؟ کیونکہ بیوی نے مطالبہ کیا کہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتا. بیوی نے مطالبہ کیا میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہوں. اب ظاہر سی بات ہے شوہر کی طرف سے کیا ہوتا تھا؟ طلاق ہوتی تھی، طلاق طلاق طلاق، لوگ مطمئن کرتے ہیں شوہر کی طرف سے. لیکن بیوی نے کیا کہا کہ میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہوں. شوہر اور بیوی دونوں کے درمیان چپکلش تھی، دشمنی تھی، عداوت، کینہ، کپڑ ایک دوسرے کے دل کے اندر پیدا ہو گیا. شوہر بیوی کے اندر کچھ چیزیں ناپسند کرتا تھا اور بیوی اپنے شوہر کے اندر کچھ چیزیں ناپسند کرتی تھی، اور وہ مکمل طور پہ اس کے ساتھ رہنا پسند ہی نہیں کرتی تھی. تو اس نے مطالبہ کر دیا کہ میں آپ سے اپنے لباس کو اتار رہی ہوں. کیا آپ اپنی زبان میں کہہ سکتے ہیں یعنی خدا لے رہی ہوں مراد، میں اپنے لباس کو آپ سے اور آپ کے لباس کو اپنے سے کیا کر رہی ہوں؟ اتار رہی ہوں، کھینچ رہی ہوں. تو یہاں پر فراق الزوجی الزوجتا، شوہر کا بیوی سے الگ ہو جانا جس طریقے سے ہونا چاہیے، بعوض کچھ دے کر کے. طلاق مرد دیتا ہے عورت کو، ظاہر سی بات ہے کچھ لین دین اس میں نہیں ہوتا ہے. آدمی طلاق دیتا ہے، شوہر اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے تو اس کے اندر لین دین نہیں ہوتا ہے.
اپوزٹ ہے. خلا کے اندر کیا ہوتا ہے کہ بیوی جو ہوتی ہے وہ جو اس نے اپنے شوہر سے مہر لے رکھا ہوتا ہے, فرق سمجھئے تھوڑا, کہ بیوی نے اپنے شوہر سے جو مہر لے رکھا ہوتا ہے اس مہر کو واپس کر دیتی ہے, عوض دے کر کے, یہاں پر دے کر کے کیا ہے جدائی ہوتی ہے شوہر اور بیوی کے درمیان. جبکہ طلاق کے اندر یہ چیز نہیں ہوتی ہے, طلاق کے اندر مرد کو حق ہوتا ہے, طلاق دے دیتا ہے اور کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا ہے, نہ تو شوہر کو نہ بیوی کو. لیکن خلا اس کے اپوزٹ ہے, خلا کے اندر کیا ہوگا کہ بیوی جو ہوگی اس مہر کو واپس کر دے گی جو شادی ہوتے وقت, نکاح ہوتے وقت شوہر نے بیوی کو دیا تھا, بے الفاظ مخصوصہ, مخصوص الفاظ کے ساتھ, یعنی خاص لفظ کے ساتھ. کون سے خاص لفظ کے ساتھ؟ خاص لفظ یہ ہو سکتے ہیں, کہے گی کہ میں تم سے خلا لے رہی ہوں, میں تم سے اپنے لباس کو اتار رہی ہوں, یا میں تم سے جدا ہو رہی ہوں, یا میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. یعنی ایسے لفظ جو یہ بتا رہے ہوں کہ میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رہنا نہیں چاہتے. جی یہ شرعی تعریف ہے کتاب و سنت کے اعتبار سے جو فقہاء نے بیان کیے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خلا کے تعلق سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کوئی حکم نازل کیا یا نہیں. بھئی طلاق کے تعلق سے بہت سارے حکم آپ کو ملیں گے قرآن کے اندر, خاص طور پہ سورہ بقرہ اور سورہ طلاق, اللہ نے پوری ایک سورت ہی نازل کر دی ہے, اس کے اندر بہت سارے آپ کو احکامات ملیں گے. لیکن کیا خلا کے تعلق سے جہاں اللہ نے مرد کو حق دیا ہے اپنی بیوی کو چھوڑ دینے کا, عورت کو دور کر دینے کا, وہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورت کو بھی حق دے رکھا ہے, برابری کا حق ہے, وہاں اللہ نے عورت کو حق دیا ہے تو یہاں پر اللہ نے بیوی کو بھی حق دیا ہے کہ بیوی بھی اگر اپنے شوہر سے کسی چیز کو ناپسند کرتی ہے تو وہ نہیں ہو سکتی ہے. اللہ نے دونوں کے درمیان حق دیے ہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ ایک کو حق دیا دوسرے کو حق نہیں دیا, نہیں, اللہ نے دونوں حق دیے ہیں, ایک حق بیوی کو دیا ہے, دوسرا کیا ہے مرد کو دیا ہے, شوہر کو دیا ہوا ہے, لیکن بس فرق ہے الگ الگ اعتبار سے. ایک چیز اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر سورہ بقرہ کے اندر فرمایا, وَإِنْ خِبْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ, اگر تمہیں ڈر ہو اندیشہ ہو اس بات کا کہ یہ دونوں اللہ کے حدود کو برقرار نہیں رکھ سکتے ہیں, اللہ کے حدود کو قائم نہیں رکھ سکتے ہیں, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا, تو ان دونوں پر کوئی حرج نہیں, کوئی گناہ نہیں, فِي مَا افْتَدَتْ بِهِ, کہ جس کے ذریعہ یہ عورت اپنے شوہر کو فدیہ دے کر کے چھٹکارا پائے. اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خلا کو بیان کیا ہے کہ جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مرد کو طلاق کا حق دیا ہے وہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عورت کو بھی خلا کا حق دیا ہے کہ عورت اپنے لباس کو شوہر سے اتار سکتی ہے اور شوہر اپنے لباس کو عورت سے کیا ہے اپنی بیوی سے اتار سکتا ہے, دونوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ چیز عطا کی ہے. لیکن سب سے پہلے کہ یہ نوبت کیوں آئی, آخر یہ نوبت ہم کیوں آنے دیں, ہمیں سب سے پہلے اس پہ دیکھنا ہوا, ہم آخر کیوں ایسی نوبت آنے دیں, بھائی اتنے پاکیزے رشتے کو جس کو آپ نے یاد ہوگا, خاص طور پہ وہ لوگ جن کی شادیاں ہوئی ہوں گی کہ آپ کے ماشاء اللہ نکاح کے وقت کیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تعلق سے کچھ حمد و ثنا بیان کی گئی تھی, اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سنائی گئی تھی اور باقاعدہ بہت ساری چیزیں بیان کی گئی تھیں. اتنے پاکیزہ رشتے کو پاکیزہ الفاظ کے ذریعے بندھن میں باندھا گیا تھا, آخر ہم ایسی کیوں نہ بتانے دیں کہ اس کو کیا توڑ ڈالے, اس دھاگے کو ہم آخر اس پکے ہوئے دھاگے کو جو پکا دھاگا تھا اس کو ہم کچا کیوں بنا رہے ہیں, آخر وجہ کیا ہے اس کی؟ تو اس تعلق سے ہم عام طور پہ جو چیز دیکھتے ہیں وہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث سے ملتی ہے. سب سے اہم وجہ ہماری شوہر کا بیوی کی خوبیوں کی تعریف نہیں کرنا بلکہ اس کی برائیوں کو لینا, برائیوں کو بیان کرنا. یہاں طلاق کی نوبت آتی ہے, جب شوہر کیا ہے اس کی برائیوں کو دیکھنے میں لگ جاتا ہے, اس کے اچھی چیزوں کو نہیں لیتا ہے تو کیا کرتا ہے, تو طلاق کی نوبت آ جاتی ہے. دوسری طرف بیوی شوہر کی محنتوں کو, شوہر جو بہترین کام کر رہا ہے, شوہر جو اسے کھلا پلا رہا ہے, شوہر جو اس کے تعلق سے
چیزوں کو جو دنیاوی ضروریات ہے اور انسانی ضروریات ہے ان تمام چیزوں کو پیش کر رہا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی بیوی کیا دیکھتی ہے کہ شوہر نے ڈانٹ دیا, بٹ ڈانٹ کی وجہ سے, حالانکہ غلطی بیوی کی ہوتی ہے اور عام طور پہ ایسا ہی ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی بیوی کیا کرتی ہے اس ڈانٹ کو نہ سہ کر کے فوراً اس کی نوبت آ جاتی ہے, خدا لینے کی نوبت آ جاتی ہے, وہ اس کو ناپسند کرنے لگتی ہے. اسے بخاری کی روایت ہے, اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا يفرق المؤمن مؤمنة ان كره عنها خلقا رضي منها آخر, کہ کوئی مؤمن مرد, یہاں اشارہ شوہر کو کیا جا رہا ہے اور بیوی کو کیا جا رہا ہے, کہ کوئی مؤمن مرد کسی مؤمنہ عورت سے ہرگز بغض نہ رکھے, ہرگز حسد نہ کرے, ہرگز دشمنی نہ کرے, ان کرہا عنہا خلقا, اگر وہ اس کے کسی اخلاق کو ناپسند کرتا ہے, کسی بات کو ناپسند کرتا ہے, خواہ وہ آپسی تعلقات کے اعتبار سے ہو یا اس کی زبان کے اعتبار سے ہو یا کام کاج کے اعتبار سے ہو, لیکن رضی منہا آخر, تو کسی دوسری بات کو وہ پسند بھی کر رہے ہیں, اس کو چاہیے کہ وہ پسند کرے, یہ نہیں کہ برائیوں کو لے لیا. اس لیے اہل عرب کہتے ہیں خذوا محاسن الناس وادرؤوا عن معائب الناس, کہ لوگوں کی خوبیوں کو لو, لوگوں کی اچھائیوں کو لو اور ان سے لوگوں کی معائب کو جو عیوب ہے ان کو دور کرو. اگر تم یہ کہو گے کہ صرف اچھائیوں کو چھوڑو گے اور عیوب کی تلاش کرو گے, تو یقین مانو کہ تمہاری کسی سے بنی نہیں سکتی. یہاں کو ایک پاکیزہ رشتہ ہے میاں بیوی کا, اور آپس میں جو تعلقات انسانوں کے ہوتے ہیں وہ بھی نہیں بن سکتے. اور یہاں پر سب سے قریب رشتہ بتائیے میاں بیوی کا, اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کے اندر فرمایا, سب سے پہلے دیکھیے اللہ رب العالمین کی ذات میرے بھائیوں کتنی عظیم ذات ہے, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ڈائریکٹ نہیں کہتا کہ عورت فوراً خلا لے لے. اللہ نے کیا کہا, وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا. اللہ رب العالمین نے فرمایا اگر تمہیں ڈر ہے, اگر تمہیں خدشہ ہے کس بات کا, شِقَاقَ بَيْنِهِمَا, میاں بیوی کے درمیان اختلاف کا, ان کے درمیان اختلاف پیدا ہونے کا یا ان کے درمیان علیحدگی کا, کہ یہ دونوں الگ ہو جائیں گے, جدا ہو جائیں گے, تو کیا کرو تم, فَبَعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ, تو کیا کرو تم, ایک حکم, ایک جج, ایک فیصلہ سنانے والا, فیصلہ کرنے والا شوہر کی طرف سے بھیجو, اور دوسرا فیصلہ کرنے والا کہاں سے لاؤ, بیوی کے رشتہ دار ہیں یا بیوی کی طرف سے بناؤ. اِن یُرِیدَا اِصْلَاحًا یُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا, اگر ان دونوں کا مقصد اصلاح ہوگا تو یاد رہے یُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا, اللہ رب العالمین ان دونوں کے درمیان کوئی نہ کوئی تدبیر پیدا کر دے گا, کوئی نہ کوئی اللہ سبحانہ وتعالیٰ صورت بیان کر دی دے گا. اللہ نے سب سے پہلے صلح کی بات کو دیکھی, اللہ نے ڈائریکٹ نہیں کہا کہ طلاق دے دے مت, یا یہ کہ خدا ڈائریکٹ لے لے, اللہ نے یہ نہیں کہا, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب سے پہلے صلح کی بات بتائی. اللہ رب العالمین نعوذ باللہ یہ چاہتا ہے کہ ہم آپس میں آپسی تعلقات کو خراب کر لیں, خاص طور پہ میاں بیوی کے تعلقات, نہیں میرے بھائی, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تو اس حد تک بیان کیا کہ سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا ہے, اصلاح ہے. یوفق اللہ بینہما, اللہ نے فرمایا اللہ توفیق کر دے گا, اللہ تضمین پیدا کر دے گا, اللہ کوئی گنجائش نکال دے گا اللہ, لیکن مقصد اصلاح ہونا چاہیے. اور ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے عام طور پہ, ہم اپنے خاندان کی بات میرے بھائی دیکھیں, اپنے خاندان کے تعلق سے دیکھیں اور اپنے بھائیوں کے تعلق سے دیکھیں کیا ہوتا ہے ہمارے, اگر کوئی عورت کیا ہے اپنے شوہر سے خلا لینا چاہتی ہے تو دوسری اس کی نندے ہیں یا اس کے جو گھر والیاں ہیں, خاص طور پہ عورتوں کی یہ چیز ہوتی ہے, عورتوں کی بات کر رہا ہوں, مردوں کا مسئلہ الگ ہے, خاص طور پہ عورتوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ جب دیکھتی ہے کہ اس کا شوہر بہت اچھا ہے, بہت کمانے والا ہے, بہت پھر ہر چیز کی کیا ہے, ہر چیز کو لا کر کے دیتا ہے, تو نندوں کو جلن ہو جاتی ہے. ساری کی بات نہیں کر رہا ہوں, الا ما رحم ربی الا ماشاء اللہ. تو عام طور پہ کیا ہوتا ہے کہ جو اختلاف اور انتشار اور اختلاف پیدا کرنے والے ہوتے ہیں وہ گھر والے ہوتے ہیں, رشتے دار ہوتے ہیں آپس میں, تو ہمیں ان رشتے داروں کو نہیں دیکھنا ہے, بلکہ اللہ نے کہا ان یرید اصلاح یوفق اللہ بینہما, اگر مقصد اصلاح ہے تو اللہ انشاءاللہ علیہ کوئی نہ کوئی تدبیر پیدا کر دے گا, اللہ کوئی نہ کوئی توفیق پیدا کر دے گا وہاں پر, اللہ ضرور بھی ضرور اتفاق و اتحاد کی بات انشاءاللہ ڈال دے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ اگر ہم نے جو قدم اٹھایا ہے خلا کا, ہماری وہ مائیں اور بہنیں جو یہ قدم اٹھا چکی ہیں یا اٹھانے والی ہیں کہ وہ خلا لیں, تو ایسی صورت میں ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ فیصلہ آسان نہیں ہے, بہت بڑا فیصلہ, پہلے اصلاح کرے, وہ پہلے چاہیے کہ وہ اصلاح کرے, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے رشتے دار ہمارے درمیان دشمنی پیدا کرنا چاہتے ہیں,
اس لیے اللہ نے فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ, پہلے تحقیق کر لیں کہیں ایسا نہ ہو کہ بعد میں پشیمان ہو. اور عام طور پہ میرے بھائی کو ہمارے یہاں مسئلہ ہے, ہم دیکھتے ہیں اس چیز کو, ہمارے پاس بہت سارے مسائل آتے ہیں اور اس طرح کے آ بھی چکے ہیں کہ وہ عورتیں جو پہلے خلا لینے میں بالکل کیا ہو جاتی ہیں, پختہ ہو جاتی ہیں, اور اتنی زیادہ پختہ ہو جاتی ہیں کہ دوسروں کو بھی لاپتار کرنے لگتی ہیں کہ تم کیا جانو یہ ہے وہ ہے, تمہاری مائیں اور بہنیں ہوتی تو تمہیں پتہ لگتا. یہاں تک کہ اگر یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں, اگر ان کو صبر کی تلقین کی جائے, لیکن بعد میں ان کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پشیمانی ہوتی ہے, وہ کیا ہوتی ہے, ان کو پچھتانا پڑتا ہے, وہ بعد میں پشیمانی کا شکار ہوتی ہے. تو ایسی نوبت ہم آنے ہی نہیں دیں, پہلے ہم تدبیر کریں اپنے درمیان, اصلاح کریں. اس لیے اللہ نے یرید اصلاح یوفق اللہ بینہما کلا تصلح. اسی طرح یہ نوبت انشاءاللہ کب نہیں آئے گی, ایک بات یاد رہے, خاص طور پہ ہمارے جتنے بھائی ہیں نوجوان بھائی ہیں, وہ لوگ جن کی شادیاں ہو چکی ہیں وہ بھی اس چیز کو خاص طور پہ دیکھیں اور غور کریں اس میں اللہ رب العالمین کے اس فرمان میں, اور وہ لوگ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں اور ہونے والی ہیں ان کو بھی غور کرنا چاہیے, ابھی سے وہ تیاری کریں. اللہ نے فرمایا وعاشروهن بالمعروف, کہ تم عورتوں کے ساتھ بھلائی کے ساتھ معروف کے ساتھ معاشرت اختیار کرو. اس نے معاشرت رہن سہن کا معاملہ بڑا خوبصورت ہونا چاہیے, اچھے انداز میں ملو. اگر شوہر اپنی بیوی سے کسی بات کو ناپسند کرتا ہے تو اسے چاہیے کہ بھائی بیچاری کام کرتی ہے, اس قدر کرتی ہے, ایسا کرتی ہے, ویسا کرتی ہے, سب دیکھ بھال کرتی ہے میرے بچوں کی, تو اس کو اس طرح دھیان دینا چاہیے, لیکن اس کے عیب کو تلاش کرنا شروع کر دے. اسی طرح مثال کے طور پہ عورت ہے, اگر مرد مثال کے طور پہ کبھی کپڑا اچھا نہیں لا کے دے رہا ہے لیکن باقی سب کام کر رہا ہے, کھلا رہا ہے, پلا رہا ہے, اتفاق سے کبھی ہو گیا, ایک مرتبہ کبھی کپڑا خرید خراب لے کر کے آئے گا, اب یہ نہیں کہ نہیں میں اس سے خلا لے لوں گی, یہ ہے وہ, یہ کچھ نہیں کرتا ہے وہ کرتا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر دونوں کو آپس میں, یعنی گویا کہ یہ کیا ہے, گاڑی ایک سائیکل ہے اور سائیکل کیا ہے, دو پہیوں سے چلتی ہے, اگر ایک پہیے سے چلائیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ نہیں چل سکتی ہے, لہٰذا یہ دو پہیے ہیں, ان دو پہیوں کو برقرار رکھنا ہوگا تبھی گاڑی ہماری صحیح سالم کہ ہے آگے چل سکتی ہے, منزل طے کر سکتی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے کون سی بات کہی, اسلام, اسلام کیجیے میرے بھائی کو, اپنے نفس کی اصلاح کرے سب سے پہلے. یہ نہیں کہ بیوی کے اندر ہم نے کوئی چیز دیکھی یا بیوی نے اپنے شوہر کے اندر کوئی چیز دیکھی تو فوراً طلاق اور خلا کی نوبت آ گئی. آج بھی کیوں ایسی نوبت آنے دیں, ایک چیز. دوسری بات, ہمیں لوگوں کے کہنوں پر زیادہ سے زیادہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے, ایسے لوگوں خاص طور پہ کہ جو بغیر تحقیق کے ہم کہیں بعض لوگوں کی باتوں پہ اعتماد کر لیتے نا, یقین کر لیتے, پہلے تحقیق کر جائے کہ مسئلہ کیا ہے, آخر یہ مجھے ان سے کیوں چھوڑانا جاتا ہے. ایک بیوی ہے, اس کو چاہیے کہ آخر یہ میرے شوہر سے مجھے کیوں ہٹانا چاہتی ہے, میری نند وغیرہ یا جو بھی ہے, آخر یہ میرے گھر والے یا یہ خراب لوگ اسے کیوں ہٹانا چاہتے ہیں اسے, تو وہاں پر غور کریں, تحقیق کریں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ دشمنی کے طور پہ یہ ہٹانا چاہتی ہے. اور عام طور پہ میرے بھائی کو یہ بات 99% بالکل سچ ہے کہ جتنے بھی رشتے ٹوٹتے ہیں بعد میں انہیں کیا ہوتا ہے, پچھتاوا. یہ حقیقی بات ہے, آپ خود اپنے معاشرے کے اندر غور کر سکتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی بات کی, اور دوسری بات تحقیق کریں, جو اپنا کام ہے اس کے اندر سب سے پہلے تحقیق کر لیں, میاں تحقیق کر لیں یا شوہر تحقیق کر لیں, اسی طرح بیوی جب خلا لینے والی ہو تو اس کو پہلے تحقیق کر لینا چاہیے کہیں ایسا تو نہیں کہ میں نے غلط قدم اٹھایا ہے. اب رہی بات کہ خلا جو لیا ہے عورت نے, مثال کے طور پہ کوئی عورت واقعی اب اس نے دیکھ لیا, اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے, کوئی وجہ ہو سکتی ہے. اس لیے علماء نے کہا ہے کہ خلا کی صحت کے لیے, خلا کے صحیح ہونے کے لیے دو شرطیں ہیں. ہماری بحث خلا کے تعلق سے, طلاق کے تعلق سے انشاءاللہ بعد میں بحث کی جائے گی. یہ خلا کے صحیح ہونے کے لیے ایک عورت ہے اپنے عورت سے جدا ہونا چاہتی ہے, الگ ہونا چاہتی ہے, اب اس کے لیے کون سی ایسی چیزیں پائے جانی ضروری ہیں کہ جس سے خلا کیا ہوگا صحیح ہوگا. علماء نے کہا ہے کہ ان یکون هناك ما يدعو الیہ, کوئی ایسا سبب ہو جس کی وجہ سے وہ اپنے شوہر سے الگ ہونا چاہتی, کوئی سبب ہونا چاہیے. سبب کیا ہے, سبب کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ شوہر کے بڑے رذیل اخلاق, بڑے خراب قسم کے اخلاق ہیں, بڑے انتہائی گھٹیا قسم کے رذیل قسم کے اخلاق ہیں, اور بیوی نے کیا بارہ اس کو سمجھایا ہے لیکن مانتا نہیں ہے شوہر. یا مثال کے طور پہ شوہر کیا شرابی, ایک مثال ہے, اور بیوی بیچاری بار بار اس کو سمجھاتی ہے کہ تم یہ چھوڑو, اور لیکن وہ کہتا ہے کچھ بھی ہو جائے, یہ ہے وہ ہے, یا غلط انتہائی رذیل قسم کے اس کے اخلاق, ایک چیز. دوسری چیز یہ بھی ہو سکتی ہے کہ سبب یہ بھی ہو سکتا ہے بسا اوقات کہ بیوی جو ہے خوبصورت ہے لیکن شوہر انتہائی بدصورت ہے,
جیسا کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر یہ چیز بھی پیش آئی. صحیح بخاری کی روایت ہے حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ بڑے مشہور صحابی ہیں. یہ وہ صحابی ہے کہ جن کی آواز بہت تیز صحابی تھے اور زبردست طریقے سے, بلکہ ان کو خطیب صحابہ کہا جاتا ہے. صحابہ میں وہ لوگ جو خطابت کیا کرتے تھے اچھے انداز میں, یہ ان کا شمار ان میں بھی سے ہوتا ہے. بڑی اچھی آواز تھی ان کی, زبردست اچھے انداز میں خطاب کیا کرتے تھے. تاریخ الادب العربی کے اندر خاص طور پہ ان کا نام لیا جاتا ہے خطبہ صحابہ بھی. ثابت بن قیس بن شماخ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی تیز آواز تھی ان کی, اور شکل صورت کے اعتبار سے کوئی خاص اچھے نہ تھا. ان کی بیوی اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہنے لگی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما اعتب علیہ فی دین ولا خلق ولکن یکرہ الکفر فی الاسلام. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں ثابت کے تعلق سے ان کے دین اور اخلاق کے سلسلے میں کسی قسم کی کوئی سرزنش نہیں کرتی ہوں, کسی قسم کا کوئی عیب نہیں نکالتی ہوں, ولکن یکرہ الکفر فی الاسلام, لیکن میں اسلام میں نافرمانی کو ناپسند کرتی ہوں. اسلام میں نافرمانی کیا مطلب ہے؟ دیکھیے, ان کی بیوی کہنا یہ چاہتی تھی کہ رہی بات ان کے اخلاق کی, الحمدللہ صحابی ہے, بلا شبہ صحابی ہے اور بہتر صحابی ہے, اس کے بعد دین کی تو میں بے شک اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اتباع کرنے والے ہیں, متبع سنت ہر اعتبار سے بہتر ہے. ولکن یکرہ الکفر فی الاسلام, لیکن میں جس بات کو ناپسند کرتی ہوں وہ نافرمانی, اور شوہر کی اطاعت کرنا یہ واجب ہے. اور کیا شوہر کا ایک حق کیا ہے کہ بیوی بی اس کی فرما برداری کرے؟ یہ ہے نا. تو ایسی صورت میں کہیں ایسا نہ ہو کہ میری ان کے حق میں کیا ہے کوئی نافرمانی ہو جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں ان کی نافرمانی کر بیٹھوں اور اسلام کے اندر اس چیز کو منع کیا گیا ہے, اور پھر کیا ہو, پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھے سزا دے, میں گنہگار ہو جاؤں. تو ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا. اصل میں شارح حدیث سے دو باتیں لکھی ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کافی تھی ایک چیز, اور ان کی بیوی کی عمر زیادہ نہ تھی, بہت کم عمر تھی, وہ یعنی نوجوان مان لیجیے تھی, دوشیزہ تھی, زیادہ عمر نہیں تھی ان کی, اور ان کے شوہر ثابت کی عمر زیادہ تھی. جیسے کہ شارح حدیث کے امام خطابی رحمۃ اللہ نے اس چیز کو بیان کیا ایک چیز. دوسری چیز جو بیان کی جاتی ہے کہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکل و صورت کے اعتبار سے خاص اچھے نہ تھے, جیسا ہونا چاہیے تھا ان کو ویسے نہ تھے ان کو. بس بھائی ظاہر سی بات ہے, جو چیز حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک اور یاد ہے مجھے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ شادی ایسی عورتوں سے کرو, یعنی کیا ایسی عورتوں سے کرو کہ جن کو تم پسند کرتے ہو, کیونکہ شوہر یعنی جن کو تم پسند, عورتوں کے اندر جو کچھ تم پسند کرتے ہو وہی عورتیں تمہارے اندر بھی پسند کرتی ہیں. بھائی مرد جو عورت کے اندر پسند کرتا ہے تو عورت کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر بھی اچھا ہو, خوبصورت ہو, نوجوان ہو. تو کہتی ہے جب شارح حدیث کہتے ہیں کہ حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو ان کی بیوی اللہ کے رسول صاحب کے پاس جو آئی تھی, ان کا مقصد یہ تھا کہ ایک تو عمر دراز تھے, دوسری چیز کیا ہے بدصورت تھے, وہ زیادہ خوبصورت نہ تھے, اور وہ چاہتی تھی کہ ان سے خلا لے لے. اب دیکھیے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, ثابت بن قیس کو بلایا. یہ تو ان کے پیچھے بات فتویٰ طلب کرنے کے لیے آئی تھی اور پوچھنے کے لیے آئی تھی اور حق کا مطالبہ کرنے کے لیے آئی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائریکٹ فیصلہ نہیں کر دیا. بات جو ہے کیا ہوتا ہے, جیسا کہ آج کل کی عدالتیں جو ہیں کیا ہوتا ہے, ڈائریکٹ فیصلہ کر دیتے ہیں قاضی. اگر کوئی عورت جاتی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ فلاں مرد سے اپنے شوہر سے خلا لینا چاہتی ہوں, لہٰذا پیسے بھر دیے جائے, رشوت دے دی جائے, وہ کیا کرتا ہے فوراً فیصلہ سنا دیتا ہے. عام طور پہ ہمارے یہاں مجلس میں یہ ہوتا ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق کی, پہلے ثابت بن قیس کو بلایا اور بلانے کے بعد ان سے معاملہ دریافت کیا, اور دریافت کرنے کے بعد ان سے کہا خود منہا, تم اسے لے لو. یعنی کیا لے لو, جو کچھ تم نے اسے مہر میں دے رکھا تھا اس سے اس کو لے لو. اے اقبال الحقیقت تم بعد لے لو. دراصل انہوں نے دو باغ دیے تھے مہر کے اندر, حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بیوی کو دو باغ دیے تھے مہر کے اندر, اور ان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کیا تمہارے پاس وہ کچھ ہے جو تمہارے شوہر نے تمہیں دیا تھا؟ تو اس نے کہا اللہ کے رسول ویسی من بعد ویسی ہی وہ چیز میرے پاس موجود ہے جیسے کہ انہوں نے دی تھی. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خود منہا اور فارغ تھا.
کہ تم اس کو لے لو اور اس کو جدا کر دو یعنی اپنے سے الگ کر دو. اور بعض روایتوں کے اندر آتا ہے وطلقھا تطلیقتن, تم اس کو ایک طلاق دے دو. یہاں پر میرا اصل کہنے کا مطلب کیا تھا کہ خلا کی صحت کے لیے پہلی شرط کیا ہے, سبب ہونا چاہیے. اور سبب کیا ہے کہ عورت خلا لے رہی ہے, آخر وجہ کیا ہے اس کی, وجہ لے کے لیے کوئی, یعنی کیا وجہ ہے, کس وجہ کی بنا پر, کس سبب کی بنا پر وہ عورت اپنے شوہر سے الگ ہونا چاہتی ہے. تو وجہ کیا ہو سکتی ہے بھائی, بدسورتی بھی ہو سکتی ہے, وجہ کیا ہے مرد کے خراب کیا ہے, گھٹیا قسم کے اخلاق بھی مل سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو عورت کو اللہ نے حق دے رکھا ہے, جس طرح مرد کو اللہ نے طلاق کا حق دیا ہے اسی طرح عورت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حق دے رکھا ہے. اس کے بعد دوسری شرط خلا کے صحیح ہونے کے لیے دوسری شرط کیا ہے, عبر مہر جو اس نے دیا تھا شوہر نے یہ اس کو واپس کر دیا. فی مفتدت بھی فدیہ دے کر کے اس کو چھڑا لے, فدیہ سے مراد یہاں پر مہر ہے, جیسا کہ بعض بیتوں کے اندر اس کی اس کے تعلق سے وضاحت بھی موجود ہے. اور مہر کیا تھا, ان کا دو باپ دے رہے تھے, انہوں نے اس کو واپس کر دیا. تو مہر کیا ہے, دو شرطیں, نمبر ایک سبب ہونا چاہیے, کوئی وجہ ہونا چاہیے, اور نمبر دو عوض مہر جتنا لیا تھا جو کچھ شوہر نے دے رکھا تھا اتنا دے دے. بعض لوگوں نے یہ بھی کہا, جیسا کہ علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے الاوتار کے اندر اس بات کو بیان کیا ہے کہ زائد لے سکتی ہے کہ نہیں لے سکتی. اس تعلق سے علماء کے درمیان اختلاف ہے. مثال کے طور پہ شوہر نے ایک باپ دے رکھا تھا, یہ مثال شوہر نے کیا ہے, ایک باپ دے رکھا تھا. اب کیا شوہر ایک باپ سے زیادہ لے سکتا ہے کہ نہیں لے سکتا ہے, یا کہ عورت خلا جو لینے والی ہے کیا مہر جو کچھ اس نے دے رکھا تھا صرف اس کو دے گی یا اس کے علاوہ کچھ بڑھا کر بھی دے سکتی ہے؟ تو اس تعلق سے علماء نے جو بات کہی ہے, خاص طور پہ راجے جو میری سمجھ میں آتی ہے اللہ عالم ثواب, کہ زائد کچھ نہ لیا جائے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دے رکھا ہے, یعنی فی مفتدت بھی کے الفاظ سے کہ جو کچھ اس نے فدیہ دیا تھا یعنی مہر دیا تھا صرف اتنا لے, اس سے زیادہ نہ لے. ہاں اتنا ملتا ہے, اتنی کی اجازت علماء نے دی ہے کہ اگر شوہر معاف کر دیتا ہے تو الگ کا, اگر شوہر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں نہیں لیتا, لینا چاہتا ہوں کوئی حرج کی بات نہیں, تم اپنے پاس رکھو علیحدگی ہو جائے, کوئی حرج کی بات نہیں, ٹھیک ہے. یہ چیز ہے, تو دو شرطیں, نمبر ایک سبب, نمبر دو کیا ہے عوض ہونا چاہیے. اسی طرح جب یہاں پر خلا ہو گیا, خلا کے تعلق سے ہمیں سب سے پہلے کیا چیز دیکھنا ہوگی, خلا ہم کا یعنی ہمارے یہاں جو خلا کھلے کا رواج ہے اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ قاضی کے پاس چلایا جاتا ہے, اور کیا ہے شوہر سے بغیر پوچھے یا شوہر سے ایک مرتبہ پوچھا اور شوہر راضی نہیں ہے اور بس ایسے ہی کیا قاضی صاحب نے فیصلہ کر دیا, ایسا نہیں ہونا چاہیے. وہاں نظام مندی سے خلا ہوا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, جیسے رویے بنت معاویہ بن افرا جو ایک صحابیہ تھی ان کے انہوں نے بھی کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اپنے شوہر سے خلا لیا تھا, تو وہاں پر بھی نظام مندی تھی. تو رضامندی ہونا شرط لوگوں نے بتلائی ہے, علماء نے اس چیز کو لازم قرار دیا ہے کہ رضامندی ضروری ہے. لیکن ہاں اگر کوئی ایسی صورت آ جائے کہ کیا ہے شوہر بالکل چھوڑنا ہی نہیں چاہتا ہے اور شوہر کیا ہے دینی اعتبار سے اخلاق کے اعتبار سے ہر اعتبار سے گھٹیا ہے, لیکن وہ کیا ہے خواہ مخواہ اپنی بیوی کو پریشان کر رہا ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسا نہیں ہمیں ہونا چاہیے بننا چاہیے, تو اب کیا ہے وہ پریشان کرنے کو اسے تلا ہوا ہے, بیچاری بہت ہی زیادہ کوشش کرتی ہے, نہ تو طلاق دیتا ہے اسے اور طلاق بھی نہیں دے رہا, اور وہ خلا لینا چاہتی ہے تو کیا کرتا ہے خلا لے رہا ہے, کلام ہے خلا بھی لینے کی اجازت نہیں دیتا ہے, کہیں راضی نہیں ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں ایک شکل نکلتی ہے کہ فوراً اس عورت کو کہاں جانا چاہیے, قاضی کے پاس جانا چاہیے, پھر قاضی جو فیصلہ ہے سنتا ہے, جو فیصلہ سنائے گا اس فیصلے کو قبول کیا جائے گا. اور اس کا استدلال لوگوں نے ولا تعزلوهن سے استدلال کیا ہے. تو خلا کے لیے اب خلا ہو گیا, مثال کے طور پہ خلا کے تعلق سے یہ نہیں کہنا ہے طلاق ان الفاظ کو, یہ نہیں کہنا ہے. ہاں خلا یہ بات یاد رکھیں کہ طلاق کہنے کی نوبت نہیں آئے گی یہاں پر, یا عورت خلا لے رہی ہے تو وہ کوئی بھی الفاظ ہو سکتے ہیں کہ میں تم سے الگ ہو رہی ہوں, میں تم سے خلا لے رہی ہوں, میں اپنے لباس کو اتار رہی ہوں وغیرہ وغیرہ, یا میں تم سے جدا ہو رہی ہوں, میں اپنے گھر جا رہی ہوں وغیرہ وغیرہ, یہ الفاظ ہو جاتے ہیں. لیکن ایک چیز اور ہے, ہمارے پاس کچھ مسائل آتے ہیں اور بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ اگر کوئی عورت یہ کہے کہ میں تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی, عام طور پہ عورتوں کی عادت ہوتی ہے, معاف کیجیے گا غصہ میں, عام طور پہ عورتیں کہہ دیتی ہیں کہ میں تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی ہوں, تو کیا اس کو خلا شمار کیا جائے گا؟ نہیں, اس کو خلا شمار نہیں کیا جائے گا. کبھی کبھی عورتوں کا مزاج ہوتا ہے غصہ میں, اگر میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی ایسا ہی جب سے آئی ہوں تمہارے گھر پہ, یہی ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے یہ ہے وہ ہے ایسی ویسی باتیں, میں تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی ہوں, تو یہ خلا نہیں ہے.
خلا کے اندر دونوں کے لیے نظامندی اسی لیے وہ قرار دیا کہ دونوں نظامند ہونا چاہیے. بصورت دیگر اگر کوئی دوسری صورت ہے جیسے کہ میں نے بیان کیا کہ کوئی مجبوری ہے تو وہ الگ چاہیے بیٹھ جائے تو اب خلا ہو گیا. اب خلا کے اندر کوئی لفظ استعمال کر دیا الگ ہوئے تو الگ ہوئے اب الگ ہو جائیں گے. اب اس علیحدگی کی مدت کتنی ہوگی یعنی جس کو عدت کہا جاتا ہے اس تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث ملتی ہے سورہ نبی داؤد کی روایت ہے حدیث نمبر 2229 اللہ مرمانی رحمت اللہ علیہ حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ کی بیوی کو حکم دیا تھا کہتی ہیں وَأُمِرَتْ أَن تَعْتَضَّ بِحَيْضَةٍ ایک حیض عدت شمار کرے گی صرف ایک حیض عدت شمار کرے گی خلا کے اندر. جبکہ طلاق کے اندر کیا ہوتا ہے کوئی صاحب بتا سکتے ہیں طلاق کے اندر جتنے کتنے حیض ہوتے ہیں تین حیض ہوتے ہیں جبکہ یہاں پر خلا کے اندر کیا ہے صرف ایک حیض ہے اور اللہ کے رسول اختلعت منہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب انہوں نے کیا ہے اس تعلق سے فیصلہ کرنے کے لیے آئے تو آپ انہوں نے کیا ہے اپنے شوہر سے خلا لیا اور خلا لینے کے بعد کیا ہے فجعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عدتہا حیرتن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عدت کو کیا ہے ایک حیض قرار دیا تو صرف ایک حیض عدت گزارے گی. اب رہی بات کیا وہ رجوع کر سکتا ہے اس عدت کے اندر یا نہیں کر سکتا ہے تو اس تعلق سے علماء نے بیان کیا ہے کہ رجوع نہیں کر سکتا ہے لیکن یہ رجوع جو ہوگا جس کو رجوع قرار نہیں دیا جائے گا اس کو بلکہ نکاح جدید کرے گا کیا کرے گا نئی شادی کرے گا یعنی نئے سرے سے اس سے عقد کرے گا. یہاں رجوع نہیں ہوتا خلا کے اندر طلاق کے اندر رجوع ہے اب طلاق مرتان دو مرتبہ رجوع کا حق حاصل ہے جبکہ یہاں پر رجوع نہیں ہے بلکہ کیا ہے نئے سرے سے شادی کرنا پڑے گی ایک چیز. دوسری چیز یہ طلاق کے اندر اگر تین طلاق دے دیتا ہے مرد اور تین طلاق کے بعد وہ کیا ہوتی ہے عورت اس کے لیے حلال نہیں ہوتی ہے حتیٰ کہ کوئی دوسرا مرد کیا ہے اس سے شادی کرے اور وہ اپنی خوشی سے اپنی رضامندی سے اس کو طلاق دے اور اس کے بعد پھر یہ کہے شادی کر سکتا ہے پہلا والا. جبکہ اس کے اندر خلا کے اندر کیا ہوتا ہے کہ نئے سرے سے اس کو نکاح کرنا پڑے گا کسی دوسرے مرد کے پاس اس کو جانے کی ضرورت نہیں ہے کسی دوسرے مرد سے نکاح کرنے کی ضرورت نہیں ہے بس خالی نکاح جدید کا استعمال کیا جاتا ہے رجوع نہیں خلا کے اندر رجوع نہیں جی نکاح جدید ہے نئے سرے سے شادی کے بعد. اسی طرح جب خلا ہو گیا اور ساری چیزیں ہو گئی اس کے بعد کیا کرنا ہے تو جب خلا ہو گیا اور خلا کے اندر عدت بھی گزر گئی اب عدت کی عدت تو ایک ہے اب ایک حیض اگر گزر گیا ایک عدت مہینہ گزر گیا اس کے بعد دوسرا مہینہ شروع ہو گیا تو کیا عورت اپنے شوہر کے پاس واپس آ سکتی ہے کہ نہیں آ سکتی ہے تو اس تعلق سے بالکل پختہ اس کو اجازت ہے وہ جا سکتی ہے لیکن نکاح جدید کے ساتھ نئے نکاح کے ذریعہ کبھی بھی جا سکتی ہے کوئی اس کی مدت متعین نہیں ہے. لیکن یہ کیا ہوگا جب آپس میں دونوں رضامند ہو جائیں اور رضامندی سے کیا ہے شادی کرنا چاہیے. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کا یہی مسئلہ تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فتویٰ طلب کرنے کے لیے آئی تھی تو پہلی چیز کیا سبب تھا دوسری چیز ان کا عوض تھا تیسری چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے ان کے لیے عدت کی اجازت دے رکھی تھی. تو اب رہی بات کہ ہمیں خلا کی نوبت کیوں آتی ہے خلا کی نوبت کا میرے بھائیوں اصل جو سبب ہوتا ہے وہ بگاڑ پیدا ہوتا ہے فساد کی وجہ سے آتی ہے کہ ہمیں اس فساد اور بگاڑ سے دور رہنا چاہیے خاص طور پہ میاں کو یعنی شوہر کو اپنی بیوی کی باتوں کو اس کے مزاج کو سمجھنا چاہیے وہ ضروری ہے. ایک گھر کو چلانے کے لیے ایک گاڑی کو چلانے کے لیے جس طرح پیٹرول کی ضرورت ہوتی ہے اسی طرح یہاں پر مزاج کو سمجھنے کی ضرورت ہے. شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے مزاج کو سمجھے اور بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کو مزاج کو سمجھے. اگر انشاءاللہ یہ چیز سمجھ لی تو آپ یاد رکھیں بآسانی یہ گاڑی چل سکتی ہے اور بآسانی یہ گاڑی اپنی منزل کو طے کر سکتی ہے. تو یہ چند صورتیں تھیں جس کو مختصر بیان کیا گیا. انشاءاللہ العزیز میں ضرور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اور آپ تمام لوگوں کے تعلق سے دعا کروں گا اور اپنے لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے یہاں کوئی ایسی نوبت لائے کہ جس کے ذریعہ سے ہمارے رشتوں کے اندر بگاڑ پیدا ہو. الہ العالمین ہم تمام مسلمان بھائیوں کو قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور انشاءاللہ العزیز اس کے بعد آپ سنیں گے طلاق کے تعلق سے اور نکاح کے تعلق سے جیسا کہ شیخ یہاں پر آ گئے ہیں الحمدللہ. تو آپ کو دعوانا
بات بتلائی اسلام کے عائدی قوانین. دیکھیے خاندانی نظام جو ہے, اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا مرا کا خاندان, ہمارا مرا کا معاشرہ پرامن ہو, ہر طرح کے فسادات برائیوں بگاڑ سے بات ہو, تو ان سارے مسائل کی معلومات ہم اور آپ کو ہونی چاہیے. اور ان تمام مسائل کے اندر ہر طرح کی زیادتی سے ہم اور آپ کو بچنا ہوگا, ورنہ خاندانی نظام درست نہیں رہ پائے گا. خاندان تباہ و برباد ہوتے ہیں اگر ان تمام مسائل کے اندر انصاف عدل کے ساتھ کام نہ لیا جائے. آج حقیقت یہ ہے کہ اگر کسی عورت نے خلا لے لیا ہے, ٹھیک ہے, اپنے شوہر سے اس نے چھٹکارا حاصل کر لیا ہے, اور اس کے پاس اس چھٹکارے کے لیے, اپنے شوہر سے الگ ہونے کے لیے اسباب بھی, یعنی سبب بھی موجود تھے, شرعی سب اسباب موجود تھے جس کی بنیاد پر شریعت نے اس کو یہ حق دیا تھا کہ اگر شوہر کسی طرح سے بھی اپنی اصلاح نہیں کر رہا ہے اور اس کے ساتھ مستقبل کی زندگی گزارنی مشکل ہے, تو شریعت نے ایک حق دیا عورت کو کہ وہ عورت کیا کرے, اپنے شوہر سے جدائی اختیار کر لے. تو کیا ایسی عورتوں کو سماج اور معاشرے میں ناپسند کیا جائے گا, نفرت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا؟ ہرگز نہیں. کیا صحابہ کرام جیسا کہ شیخ نے دو واقعہ آپ کے سامنے بیان کیا جو بہت ہی معروف اور مشہور ہے اور اپنے آپ میں مثال ہے, اگر یہ واقعات اور یہ مثالیں موجود نہ ہوتی تو خلا کے مسائل کو اس قدر وضاحت کے ساتھ ہم اور آپ نہیں بیان کر سکتے تھے. تو میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ایسی عورتیں, مختلع عورتیں موجود ہیں, تو کیا انہیں نفرت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا؟ کیا ان سے شادیاں نہیں کی جائیں گی؟ ہرگز نہیں. اگر ایسا ہم کریں گے تو گویا کہ جو اللہ رب العالمین نے ہمارے اور آپ کے لیے قانون اور ضابطہ بنایا ہے ہم اور آپ خلاف ورزی کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے مسائل کو سمجھنے اور اس پر جب کبھی عمل کی بات آئے تو عدل کے ساتھ انصاف کے ساتھ کام لینے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ کے سامنے انشاءاللہ دوسرا کتاب ہوگا حضرت شیخ سرفراز فیضی عبدال اللہ کا, جن کا عنوان ہے نکاح. نکاح کیا چیز ہے اور نکاح کے تعلق سے جو اہم بات ہے اور مسائل ہو سکتے ہیں, انشاءاللہ شیخ آپ کے سامنے بیان کریں گے. آپ بہت بہت سماعت فرمائیں حضرت شیخ سرفراز فیضی عبدال اللہ کو دعوت خطاب کرتا ہوں. خالق مالک اور اپنے رب ہونے کی بہت ساری نشانیاں رکھی ہیں,
ان بہت ساری نشانیوں کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کیا ہے. ان میں سے خصوصی سورت سورہ روم ہے جس میں اللہ نے اپنی مختلف نشانیوں کا ذکر کیا ہے. اللہ نے ایک ایک نشانی بیان کر کے فرمایا کہ یہ نشانی اللہ رب العالمین کے رب ہونے کی, اس کے واحد الہ ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے. ان بہت ساری نشانیوں میں سے ایک نشانی اللہ نے یہ بھی بیان کی, وَمِنْ آیَاتِهِ, اللہ کی بہت ساری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا, کہ اس نے تمہارے لیے, خَلَقَ لَكُمْ, تمہارے لیے پیدا کیا ہے, مِنْ أَنفُسِكُمْ, تمہیں میں سے, أَزْوَاجًا, جوڑے. اللہ رب العالمین کا یہ رحم ہے تم پر, اللہ کا بہت بڑا احسان ہے, اللہ کی بہت بڑی نوازش ہے کہ اس نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے, تمہیں میں سے پیدا کیا ہے تمہارا جوڑا. یعنی اللہ رب العالمین نے انسانوں میں سے ایک نسل مرد کی بنائی ہے تو انسانوں میں سے ہی اس کا جوڑا عورت کو بھی پیدا کیا ہے. یہ اللہ کا فضل ہے کہ انسان کا جوڑا اللہ رب العالمین نے کسی اور مخلوق میں نہیں رکھا ہے, انسان کا جوڑا انسان میں ہی رکھا ہے. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, اللہ نے فرمایا یہ جوڑا اس لیے بنایا گیا تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو, ان سے اطمینان حاصل کرو, ان سے راحت حاصل کرو. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, اور اللہ نے تم دونوں کے درمیان میں محبت ڈال دی ہے, رحمت ڈال دی ہے, ایک طرح کی کشش ڈال دی ہے, ایک تعلق اور لگاؤ ڈال دیا ہے. جو تعلق اور لگاؤ مرد کے دل میں بھی ہے عورت کے لیے, اور عورت کے دل میں بھی ہے مرد کے لیے. یہ تعلق نہ ہوتا, یہ لگاؤ نہ ہوتا, یہ جھکاؤ نہ ہوتا, یہ کھنچاؤ نہ ہوتا تو انسان کی نسل آگے نہیں بڑھ سکتی. اللہ رب العالمین کیونکہ اس کی سنت یہ تھی, وہ چاہتا یہ تھا کہ ایک مرد اور ایک عورت سے انسان کی نسل آگے بڑھے. اللہ نے اس دنیا میں ایک نئے انسان کو وجود دینے کا طریقہ یہ رکھا ہے کہ ایک عورت اور ایک مرد ملتے ہیں اور ان کے ملنے سے ایک تیسرے انسان کا وجود ہوتا ہے. تو کیونکہ اللہ کی سنت اس دنیا میں نئے انسان کو وجود میں لانے کی تھی کہ ایک مرد اور ایک عورت ملے, اس لیے ان کے ملنے کے لیے اللہ نے اسباب فراہم کر دیے اور ایک تعلق رکھ دیا ہے, ایک زبردست قسم کا جھکاؤ دونوں صنفوں کے درمیان میں رکھ دیا ہے, ایک زبردست قسم کا تعلق دونوں کے درمیان میں رکھ دیا ہے. جس طرح کھانا انسان کی ضرورت ہے, پانی انسان کی ضرورت ہے, اسی طرح ایک عورت کے لیے ایک مرد اس کی ضرورت ہے, ایک مرد کے لیے عورت اس کی ضرورت ہے, بلکہ اس کی نفس کا شدید ترین مطالبہ ہے. ایک عورت کے لیے مرد ایک شدید ترین مطالبہ ہے کہ اس کے بغیر اس کی کائنات نامکمل ہے, اس کی دنیا ادھوری ہے, اور ایک مرد کے لیے ایک عورت شدید ترین نفس کا مطالبہ ہے کہ اس کے بغیر اس کی زندگی کا کوئی تصور نہیں ہے, اس کی دنیا خالی ہے. جس کو اللہ اقبال نے کہا ہے کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ, کہ عورت ہے تو اس کائنات کی تصویر میں رنگ ہے, وہ اس زمین کی مہکتی ہوئی بہار ہے, اس کا رنگ ہے, وہ نہ ہو تو زمین پھیکی ہے. اللہ رب العالمین کی یہ کائنات کا عظیم ترین کرشمہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہ دو جوڑے بنائے اور ان کے درمیان میں تعلق اور وابستگی کا رشتہ رکھ دیا ہے, اور اس رشتے کو اللہ رب العالمین نے مقدس رشتہ قرار دیا ہے. اللہ رب العالمین اس رشتے کو اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کو تقویٰ کے خلاف نہیں سمجھتا, اس کو تقویٰ کے خلاف نہیں کہا گیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا زینا للناسی حب الشہوات من النساء, انسان کے لیے کچھ چیزوں کی شہوتوں کو مزین کر دیا گیا ہے, کچھ چیزوں کی ضرورت انسان کی طبیعت کے اندر ڈالی گئی ہے, اس کی فطرت میں کچھ چیزوں کے اندر جھکاؤ رکھا گیا ہے, اس کی طبیعت کچھ چیزوں کی طرف مائل ہوتی ہے. جن چیزوں کی طرف وہ مائل ہوتی ہے, اللہ نے 7-8 چیزوں کا تذکرہ کیا ہے. سب سے پہلے کون سی چیز کا تذکرہ کیا؟ النساء, عورت. پھر اس کے بعد البنین, بچے. پھر اس کے بعد سونے چاندی کے جو ہے سکے اور جائیداد اور سواریاں اور گھر. اللہ رب العالمین نے کئی چیزوں کا تذکرہ کیا جن کی طرف ایک انسان کی طبیعت مائل ہوتی ہے, لیکن سب سے پہلے اللہ نے کس کا تذکرہ کیا؟ النساء, عورتوں کا تذکرہ. اس لیے اسلام دنیا کا واحد وہ مذہب ہے جو عورت سے تعلق کو تقویٰ کے خلاف نہیں سمجھتا, جس کے ہاں یہ معاملہ نہیں ہے کہ آدمی کو اگر ولایت کے درجے پر فائز ہونا ہے تو اس کو عورت سے بچ کر کے رہنا ہے, عورت سے تعلق نہیں قائم کرنا ہے, خاندان نہیں بنانا ہے, شادیاں نہیں کرنا ہے, سنیاس لے لینا ہے, روحانیت اختیار کر لینا ہے, جنگلوں میں چلے جانا ہے, گرجاؤں میں قید ہو جانا ہے, مندروں میں بند کر لینا ہے. اسلام کے تقوی کا یہ معیار نہیں. آپ دنیا کے سارے مذاہب میں دیکھیں, وہاں آدمی کے ولی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ عورتوں سے دور رہے,
روحانیت اختیار کر لے، تبتل اختیار کر لے، شادیاں نہ کرے۔ وہ شادی نہیں کرے گا تو ہی وہ کسی گرجا کا پادری بن سکتا ہے، کسی مندر کا پنڈت بن سکتا ہے۔ اسلام نے نکاح کو، عورت سے تعلق اور لگاؤ کو نہ گناہ سمجھا ہے، نہ اس سے بچنے کی تلقین کی ہے، نہ اس کو تقویٰ کے خلاف قرار دیا ہے، بلکہ تقویٰ کے خلاف قرار دینا تو دور کی بات ہے۔ اللہ رب العالمین نے اللہ سے قربت کا ذریعہ بتایا اس چیز کو، اللہ سے قربت کا ذریعہ نکاح کو بتایا گیا ہے۔ اب تصور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مرتبہ مجلس میں فرمایا، صحابہ کرام کی فی بر احدکم صدقہ، الفاظ مجھ کو اچھے سے یاد نہیں ہیں، کہ تمہارے اپنی بیویوں کے پاس جانے میں بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے تم کو صدقے کا ثواب ہے۔ یعنی آدمی اپنی بیوی سے صحبت کے لیے اس کے پاس جاتا ہے، اپنی شہوت پوری کرنے کے لیے، اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے، اس پر بھی اس کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ تو صحابہ کرام سے نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں کا کوئی آدمی اپنی ضرورت پوری کر رہا ہے، اپنی شہوت کے لیے اپنی بیوی کے پاس جا رہا ہے، تو کیا اس پر بھی اس کو ثواب ملتا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بتاؤ کہ اگر اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے وہ کسی حرام چیز کی طرف جاتا تو کیا اس کے اوپر گناہ نہیں ہوتا، اس کے اوپر بوجھ نہیں بنتا؟ تو صحابہ کرام نے کہا بالکل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ حرام کاری کرتا تو اس کو گناہ ملتا۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا تو اس کا حلال ذریعے سے اپنی بیوی کی ضرورت کو پوری کرنا ہی صدقے کا ثواب ہے اس کے لیے۔ حتیٰ کہ معاملہ دین میں یہ تک رکھا گیا ہے کہ آدمی کو اس لقمے پر بھی ثواب دیا جاتا ہے جو اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتا ہے۔ وہ لقمہ جو اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتا ہے، اس کو کھانا جو کھلا رہا ہے، اس کو کپڑے جو پہنا رہا ہے، اس پر جو خرچ کر رہا ہے، اس پر بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے ثواب ہے۔ ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی زبردست حدیث ہے، خاص طور پہ مجلس میں جو کنوارے لوگ موجود ہیں ان کے لیے غور کرنے کی بات ہے کہ دن بھر میں، مہینے بھر میں کتنی ساری برکتیں ہیں جو وہ ضائع کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دینار انفقتہ فی سبیل اللہ، ایک دینار جو تم اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرتے ہو، وہ دینار انفقتہ علی رغبتی، اور ایک دینار جو کسی غلام کو آزاد کرنے کے لیے خرچ کرتے ہو، وہ دینار تصدقت بہ علی مسکین، اور ایک دینار تم نے کسی مسکین کو صدقہ دے دیا، وہ دینار انفقتہ علی اہلی، اور ایک دینار جو تم نے اپنے اہل و عیال پہ خرچ کر دیا۔ کتنے دینار ہو گئے؟ چار دینار ہو گئے نا۔ ایک بندہ جس کے پاس چار دینار ہو، ایک دینار اس نے اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا، ایک دینار اس نے کسی غلام کو آزاد کرنے کے لیے اس کا تعاون کر دیا، ایک دینار اس نے کسی مسکین کو صدقہ کر دیا، اور ایک دینار اس نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کر دیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ان چاروں دیناروں میں اعظمھا اجرن، ثواب کے اعتبار سے سب سے بڑا دینار کون سا ہے؟ انفقتہ علی اہلی، جس کو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا، وہ ایک روپیہ جو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا ہے، اس ایک روپے کا ثواب اس سے بھی زیادہ ہے جو تم نے اپنے اللہ کے راستے میں صدقہ کیا ہے، اس روپے سے بھی زیادہ ہے جس سے تم نے کسی غلام کو آزاد کر دیا ہے، اس روپے سے بھی زیادہ ہے جس سے تم نے کسی مسکین کو کھانا کھلا دیا ہے۔ کس ایک روپے کا ثواب جو اپنے گھر والوں پہ ان کی جائز ضرورتوں پہ خرچ کیا ہے، فضول خرچی نہیں کیے؟ آپ سوچیں، ہمارے اس مہنگائی کے زمانے میں نارمل ایک آدمی کا ماہانہ خرچ 15,000 سے 20,000 روپیہ ہوتا ہے۔ اگر جو ہے متوسط درجے کے جو لوگ ہیں ان کا عام طور سے خرچ 15,000 سے 20,000 روپیہ ہے۔ یعنی ایک آدمی جو اپنی زندگی میں آج زیادہ بھی ہو سکتا ہے، کم بھی ہو سکتا ہے، آدمی کی لائف اسٹائل زیادہ ہوگی تو 50,000، بعض وقت بہت زیادہ مہنگا روپیہ ہوتا ہے، کم ہوگی تو ممکن ہے بندہ 10,000 میں بھی چلا لے، مولوی لوگ تو 7-8,000 میں بھی چلا لیتے، ان کے پاس برکت کے بہت سارے فارمولے ہوتے ہیں، ہے نا، بہت سارے امام لوگ 5,000 میں چلا لیتے ہیں، تو ان کے پاس اللہ رب العالمین ان کے مال میں برکت دی ہوئی، وہ اپنی خواہشوں کو مار لیتے ہیں۔ لیکن متوسط گھرانے کی تنخواہ، اس کا جو خرچ ہوتا ہے ماہانہ، وہ کتنا ہوتا ہے؟ 15,000 سے 20,000 روپیہ۔ یعنی ایک ایمان والا بندہ جو اعتدال کے ساتھ فضول خرچی سے بچتے ہوئے 15,000-20,000 روپیہ اپنے گھر والوں پہ خرچ کر رہا ہے، اس کو وہ 15,000-20,000 روپے اس کی ضرورتیں بھی پوری کر رہے ہیں، اور اللہ رب العالمین کے اور 15,000-20,000 روپے کا ثواب صدقے کے برابر اس کے نام اعمال میں لکھا جا رہا ہے۔ ان 15,000-20,000 روپے کا ثواب صدقے سے بھی زیادہ اس کے نام اعمال میں لکھا جا رہا ہے۔ اب 20,000 کے حساب سے آپ جوڑ لیں تو ایک سال کا کتنا ہوا؟ ہاں، ایک سال کا کتنا ہو گیا؟ ہاں، 2,40,000 روپیہ۔ یعنی ایک نارمل آدمی 2,40,000 روپیہ جو اپنے گھر والوں پر سال بھر میں خرچ کرتا ہے، اس کا صدقے سے بھی زیادہ ثواب اس کے لیے لکھا جا رہا ہے جس سے تمہارے لوگ محروم ہیں۔ ہاں،
تو کنوار کی کتنی بڑی کتنا بڑا مسئلہ ہے کنوار آدمی کے لیے کہ دو 2,40,000 روپیہ جو صدقے کا ثواب اس کو مل سکتا تھا وہ ضائع ہو رہا ہے اس کا پیسہ بچانے کے چکر میں. اس کو گھر والوں نے یہ کہہ دیا کہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جانا پھر شادی کرنا. اب وہ بیچارہ پیروں پہ کھڑا ہوتے ہوتے اس کی عمر ایسی ہو جاتی ہے کہ اس کے گھٹنوں میں درد شروع ہو جاتا ہے. ہاں تو یہ اسلام میں یہ معاملہ رکھتا ہے کہ نکاح یہ تقوی کے خلاف نہیں ہے. بندے کے عورتوں کو پسند کرنا یہ تقوی کے خلاف نہیں ہے. آپ سوچیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ذات بابرکت آپ کے تقوی میں کوئی شک ہے؟ ہاں اللہ رب العالمین نے سید و خلد آدم بنایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھری مجلس میں اعلان کر رہے حبب الی من دنیاکم النساء والطیب کہ تمہاری دنیا میں دو چیزیں مجھ کو پسندیدہ میرے لیے بنا دی گئی ہیں. دنیا تمہاری ہے مجھ کو تو دنیا سے کوئی رغبت نہیں ہے. ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بس ان کا اللہ سے تعلق امت کے لیے در دعوت کے لیے مصیبت ہے یہی سارا سب کچھ سرمایہ تھا نبی کا. لیکن دو چیزیں تمہاری دنیا کی ایسی ہیں جن کی محبت اللہ نے میرے دل میں ڈال دی ہے. وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ النساء وقتی عورتیں اور خوشبو. تو یہ بھی دنیا کی چیزیں. عورت بھی کیا ہے؟ عورت بھی زینت ہے نا. قرآن مجید میں زینت کا جو لوگ استعمال ہوئے وہ کس معنی میں زینت ایسی چیزوں کو کہا جاتا ہے جن کا فائدہ دنیا تک محدود ہے. مر گئے آدمی تو ان کا فائدہ آدمی کو نہیں ملے وہ زینت کہا گیا ہے. تو نساء عورتیں بھی جو ہے وہ کیا ہے؟ دنیا کا سامان ہے. قبر میں نہیں جانے والی, آخرت میں نہیں کام آنے والی, دنیا میں ان سے فائدہ اٹھانے والی چیز ہے وہ. لیکن اللہ نے فرمایا دو چیزیں تمہاری دنیا میں سے میری محبوب بنا دی گئی ہے. ایک کیا؟ ایک عورت اور دوسرا خوشبو. تو عورتوں کو پسند کرنا, عورت کی خواہش دل کے اندر رکھنا یہ تقوی کے خلاف نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے دنیا میں جتنے بھی نبی بھیجے سارے نبیوں کی اولادیں تھیں, ساری نبیوں نے شادیاں کی تھیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی جب آئیں گے تو وہ شادی کریں گے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا کہ آپ سے پہلے ہم نے جتنے نبی بھیجے دنیا کے اندر سارے کے ازواج تھے, ان کی بیویاں تھیں اور ان کے بچے بھی تھے. تو یہ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا احسان ہے یہ جوڑے بنانا اور ان کے درمیان محبت اور الفت اور تعلق اور لگا پیدا کر دینا. یہ کوئی تقوی کے خلاف بات نہیں ہے. کوئی آدمی شادی کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کا شادی کرنا تقوی کے خلاف نہیں ہے, بلکہ صحابہ کرام شادی نہ کرنے کو تقوی کے خلاف سمجھتے تھے. حضرت عمر بن خطاب نے ایک آدمی سے پوچھا کہ کیا تم نے شادی کر لی ہے؟ تو اس نے کہا نہیں کی. تو کہا اگر تم شادی نہیں کرتے, شادی میں کوئی رغبت نہیں رکھتے ہو, تو دو میں سے ایک بات ہے, یا تو تم نامرد ہو یا پھر تم فاجر آدمی فاسق آدمی. دو ہی باتیں ہو سکتی ہیں, یا تو عورت رکھنے کی طاقت نہیں جسمانی اعتبار سے اس لیے شادی نہیں کر رہے ہو, یا پھر یہ کہ فاسق فاجر آدمی ہو اپنی ضرورت حرام کاریوں کے ذریعے سے پوری کر لیتے ہو. عبداللہ ابن عباس سے ایک نوجوان سے پوچھا کہ تم نے شادی کر لی ہے؟ تو کہا ابھی نہیں کی. تو انہوں نے کہا تزوج, شادی کر لو کہ تم میں اس انسانیت کا سب فَإِنَّا خَيْرُكُمْ أَخْصَرُكُمْ نِسَاءً کہ تم میں سب سے بہترین آدمی وہ ہے جس کی زیادہ بیویاں تھیں. سب سے بہترین آدمی وہ تھا جس کی سب سے زیادہ بیویاں تھیں. کون تھے وہ؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں فرمایا کہ شادی کرو. شادی کرنا کوئی تقوی کے خلاف بات نہیں ہے کہ تم میں سب سے بہترین آدمی وہ تھا جس کی سب سے زیادہ بیویاں تھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں تھیں, بلکہ آپ دیکھیں بعض مرتبہ آدمی غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی ساری شادیاں کی, پھر معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مرتبہ ایلا کا آ گیا, اس کے بعد تخیر کی آیتیں نازل ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ اپنی ساری بیویوں سے پوچھ لیں. ایک مرتبہ معاملہ یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے نفقہ بڑھانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مطالبہ رکھا. اللہ کے نبی ناراض ہو گئے, ایک مہینے کے لیے اللہ کے نبی سے ہم سارے لوگوں سے دور ہو گئے. ایک مہینے کے بعد قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ ساری امہات المومنین سے پوچھا جائے اگر تم کو نبی کے ساتھ رہنا ہے تو جیسا جو کچھ نبی دے رہے اسی پہ گزر بسر کرنا ہوگا, اور اگر دنیا چاہیے تو پھر نبی تم کو طلاق دے کر کے کچھ مہار وغیرہ دے کر کے تم کو جدا کر دیں گے. تو ساری امہات المومنین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند کیا اور دنیا کو ترک کر دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کو کسی عورت سے شادی کی اجازت نہیں ہے, اب آپ کو کسی عورت سے شادی کی اجازت نہیں ہے. ولو ان تعجب حسنهن, اگرچہ کسی عورت کا حسن آپ کو پسند ہی کیوں نہ آئے. یہ ہے نا الفاظ, کیسے آتی کی بات ہے؟ ولو ان تعجب حسنهن, کہ کوئی عورت حسین ہو پسند بھی آ جائے تو اب آپ کو اجازت نہیں ہے شادی. عورت کو پسند کرنا, اس کے حسن پر
उसके हुस्न की तरफ मायल होना, कि नबी का भी मामला हो सकता है, ये फितरी चीज़ है जो मर्द के अंदर रखी गई है। तो इस्लाम ने निकाह को तक्वा के खिलाफ नहीं करार दिया, बल्कि निकाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, इसकी खिलाफ फर्जी करना गुनाह हो सकता है। आपको हदीसें जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम की बीवी के पास तीन सहाबी आए, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लम के मामूलात दरियाफ्त किए, तो अल्लाह के नबी सल्लम की बीवी ने बताया कि अल्लाह के नबी सल्लम इस तरह का मामूल, अल्लाह के नबी रात में कुछ वक्त जाते हैं, कुछ वक्त इबादतें करते हैं, कुछ वक्त सोते हैं। अल्लाह के नबी सल्लम की जो मामला बीवियों के साथ थे वो बताया कि अल्लाह के नबी सल्लम कभी रोज़ा रखते हैं, कभी नहीं रखते। तो तीनों सहाबा को लगा कि अल्लाह के नबी का अमल बहुत कम है, तो उन्होंने अपने अपने तौर पे कसम खाई। एक सहाबी ने कसम खाई कि मैं ज़िंदगी भर रोज़ा रखूँगा, कभी रोज़ा नहीं छोड़ूंगा। एक ने कसम खाई मैं रात भर नमाज़े पढ़ूंगा, सोऊंगा नहीं। एक ने कसम खाई ला तज़व्वुजु निसा, मैं आज के बाद किसी औरत से शादी नहीं करूँगा। जब अल्लाह के नबी को ये बात चली तो अल्लाह के नबी गुस्सा हो गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा सुर्ख हो गया, जैसे अनार निचोड़ दिया गया हो चेहरे पर, और फरमाया इन्ना अख्शाकुम लिल्लाहि व अत्काकुम लहु अना, अल्लाह से सबसे ज्यादा डरने वाला, उसका सबसे ज्यादा खौफ रखने वाला मैं हूँ। वलाकिन असूमु व अफ्तिरु, लेकिन मैं रोजा रखता भी हूँ, कभी नहीं भी रखता हूँ, रात में नमाज भी पढ़ता हूँ, सोता भी हूँ। व अतज़व्वुजु निसा, मैं औरतों से शादी भी करता हूँ। फमन रगिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, तो जो मेरी सुन्नत को छोड़ दे वो मुझ में से नहीं। तो निकाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत इस मारे में कि अल्लाह के नबी निकाह करने वाले थे। निकाह का हुक्म क्या है? उलमा का इख्तलाफ है, उलमा की अक्सरियत निकाह को सुन्नत करार देती है, नफिल करार देती है, और इस शर्त के साथ कि आदमी को गुनाह का खौफ ना हो। हमारी तहकीक के हिसाब से ज़्यादा राजह बात यह है कि निकाह करना आदमी पे वाजिब है, अगर कोई उज़्र नहीं है तो उसके ऊपर निकाह करना वाजिब है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लम की अम्र की हदीस है। एक हदीस में अल्लाह ने फरमाया या माशर शराब मन इस्तता मिनकुम अल्बात फलयतज़व्वज, ऐ नौजवानों की जमात जिनके अंदर ताकत और कुव्वत है शादी करने की, उनको शादी कर लेना चाहिए। फ़ाइनव अगज़ लिल्बस्र व अहसनु लिल्फज़, क्योंकि इससे आदमी की निगाह झुक जाती है और उसकी शर्मगाह महफूज हो जाती है। तो हुक्म क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लम का है, और फिक्र का कायदा यह है कि अल्लाह के नबी सल्लम का हुक्म अगर मुतलक आए और कोई करीना ऐसा ना हो जिससे उस हुक्म को इस्तेबाब तक के ले जाया जा सके, तो वो वाजिब होता है। इसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लम की और भी हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी ने तबत्तुल से मना किया है। तबत्तुल का मतलब ये होता है कि अकेलापन की जिंदगी गुजारना, शादी के बगैर जिंदगी गुजारना। शादी कहते हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया नहा नबी सल्लम अनि तबत्तुल, अल्लाह के नबी सल्लम ने तबत्तुल से मना किया है, बगैर शादी जिंदगी गुजारने से मना किया है। इसलिए मुनासिब तरीन बात यही समझ में आती है कि निकाह करना कम से कम वाजिब है। बाज़ उलमा ने इसको सुन्नत कहा तो है, लेकिन इस शर्त के साथ सुन्नत कहा है कि अगर निकाह करने से आदमी को किसी फितने का खौफ ना हो तो वो सुन्नत। लेकिन अगर आदमी अपने ऊपर फितने का खौफ रखता हो, उसको इस बात का डर हो कि अगर मैं निकाह नहीं करूँगा तो हरामकारी में मुलव्वस हो जाऊँगा, बदकारी और जिना का गुनाह सरज़द हो सकता है, तो ऐसी हालत में निकाह करना उसके ऊपर वाजिब हो जाता है। अगर ये मामला है कि निकाह ना करने के खौफ से जिना का खौफ उसके ऊपर आ सकता है, तो उसके ऊपर निकाह करना वाजिब है, क्योंकि जिना से बचना वाजिब है, और जिस चीज़ के किए बगैर वाजिब पे अमल नहीं किया जा सकता वो चीज़ भी वाजिब हो जाती है। जैसे मस्जिद में आना वाजिब है क्योंकि नमाज पढ़ना वाजिब है, अगर नमाज नहीं जो है मस्जिद में नहीं आएंगे तो नमाज कैसे पढ़ेंगे, तो मस्जिद में आना भी वाजिब है। तो ऐसे ही क्योंकि जिना से बचना वाजिब है, अगर निकाह किए बगैर इंसान के लिए जिना से बचना मुमकिन नहीं है तो उसके लिए अपन निकाह वाजिब हो जाता है। बल्कि उलमा ने ये बात भी लिखी है कि अगर दूसरे निकाह एक निकाह बंदे ने कर लिया है, लेकिन उसको अपनी नफ्स पर इस बात का खौफ है कि वो एक निकाह से अपनी इफ्फत अपनी पाकदामिनी को बचा नहीं सकता, तो उसके ऊपर दूसरा निकाह भी वाजिब हो जाता है। दो अगर कर लिया है तो तीसरा भी वाजिब हो जाता है अगर उसको जिना का खौफ है। तीन अगर कर लिया है तो चौथा भी वाजिब हो जाता है अगर उसके ऊपर जिना का खौफ है। और दुनिया में किसी इंसान को हक नहीं है कि ऐसे आदमी पर मलामत करे। कोई आदमी अगर अपनी इफ़त और पाकदामिनी की हिफाजत के लिए दूसरा निकाह की इजाज़त चाहता है तो किसी इंसान को हक नहीं कि जिसके खालिक ने उसको इजाज़त दी हो मखलूक उस पर एतराज़ करे और उसको मलामत करे। अल्लाह ने कुरान मजीद ने क्या फरमाया, ईमान वालों की सिफत बयान की, वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, ईमान वाले लोग वो हैं जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, इल्ला अला अज़वाजिहिम, सिवाय अपनी बीवियों के यानी अपनी शर्मगाहों के इस्तेमाल के लिए, अपनी शहवतों की तस्कीन के लिए कहीं का रुख नहीं करते सिवाय अपनी बीवियों के।
او ما ملكت ايمانهم, یا اس زمانے میں جو لونڈیاں ہوا کرتی تھی ان کا اس زمانے میں اب کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ لونڈیاں ہوا کرے. وہ یو این کے ایک ریزولیشن کے طور پہ یہ بات طے کر دی گئی ہے کہ اب کوئی انسان دوسرے انسان کو غلام نہیں بنا سکتا ہے. اب حالات ایسے نہیں کہ غلام بنایا جائے لونڈیاں بنائی جائے. کیا فرمایا کہ وہ ایمان والے لوگ اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی عبادت کرتے ہیں اور اپنی جنسی شہوت کی تسکین کے لیے صرف اپنی بیویوں کا رخ کرتے ہیں. فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ, تو ان پر کسی طرح کی کوئی ملامت نہیں ہے, کوئی ان کو برا بھلا نہیں کہہ سکتا ہے. جس چیز کا حق خالق نے دیا ہو مخلوق کو اس پر اعتراض کا حق نہیں. تو اگر کوئی ایمان والا بندہ غیر شادی شدہ ہے اور اس کو اس بات کا خوف ہے کہ وہ اپنی پاکیزگی, اپنی پاک دامنی, اپنا تقدس نکاح کے بغیر قائم نہیں رہ سکتا, تو اس کے اوپر نکاح کرنا واجب ہو جاتا ہے. بلکہ اللہ رب العالمین نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ ایسے بندے کی مدد کرتا ہے. اللہ نے فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا, ثلاثۃ حق علی اللہ ربہم, تین لوگ ہیں جن کی مدد کرنا اللہ رب العالمین کے اوپر واجب ہے. اللہ نے اپنے اوپر واجب کر لیا ہے. اللہ نے اپنے پر, اللہ کے اوپر تو کوئی واجب نہیں کر سکتا نا, اللہ نے اپنے اوپر خود واجب کیا ہوا ہے کہ ہم نے تین لوگوں کی مدد کرنا ہمارے اوپر واجب ہے. پہلا, تیسرا اس میں سے اللہ کے نبی نے بتایا الذی یرید العفاف, کہ نکاح کرنے والا بندہ جو اپنی بات دامنی چاہتا ہو, اپنے عزت کی حفاظت کرنا چاہتا ہو, اپنی دینداری اور اپنے تقویٰ پر آنچ نہ دینے چاہتا آنے دینا چاہتا ہو, تو اس کی مدد کرنا نکاح کرنے میں اللہ کا حق ہے. اللہ نے فرمایا وَانْكِيُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ اِن يَكُونُوا فُقَرَاءً يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, کہ اپنے میں سے جو بے مرد بے نکاح مرد ہوں, عورتیں ہوں, ان کی شادی کرا دیا کرو, غلاموں کی شادی کرا دیا کرو. اِن يَكُونُوا فُقَرَاءً يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, اگر وہ غریب ہوں گے تو اللہ اپنے فضل سے ان کو غنی اور مالدار کر دے گا. آپ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ شادی کرو, قدم آگے بڑھاؤ, غنا دینا اللہ رب العالمین کا حق ہے. ہمارے یہاں شادی کے معاملے میں یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ حالانکہ میرا موضوع تو فقہی مسائل ہی بیان کرنا تھا, لیکن یہ مسائل ہمارے یہاں پر ہوتے ہیں کہ آدمی نکاح میں مسلسل اتنی تاخیر کرتا ہے کہ اس کے لیے زنا کے راستے آسان ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلد از جلد جا کر نکاح کرنے کا حکم دیا ہے. اگر بچہ 16-17-18 سال کا ہوتا ہے تو اس کی ضرورت شروع ہو جاتی ہے, اسی عمر میں اس کا نکاح کرا دینا چاہیے. یہ باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بچے کا نکاح کرا دے. ہمارے سماج اور معاشرے میں ہمیشہ یہی معاملہ رہا یہ رہا ہے کہ باپ اپنے بچوں کا نکاح کراتے تھے, بہوئیں باپ لے کر کے آتے تھے, لڑکا بیوی لے کر کے نہیں آتا تھا کبھی بھی. اس لیے معاملہ یہ ہوتا تھا کہ جب باپ بہو گھر میں لے کر کے آتا تھا تو بہو اپنے سسر کو باپ کی طرح سمجھتی بھی تھی. اس کو معلوم تھا کہ یہ نکاح کے کر کے لانے والا اصل لڑکا نہیں ہے, یہ تو باپ ہے جس نے نکاح کرایا ہے. تو وہ گھر کی عورتوں کو عزت اور اکرام دیتی تھی, باپ کو باپ سمجھتی تھی, ماں کو ماں سمجھتی تھی. ہمارے یہاں تو معاملہ یہ ہو گیا ہے کہ بچے کی عمر جب تک کہ 30 نہیں ہو جاتی وہ بچے ہی ہوتا ہے. گھر والوں کو لگتا ہے ابھی بڑا ہی نہیں ہوا ہے, ہاں ابھی تو بچے ہی ہیں. 30 آ کر کے لگتا ہے جب دہائی پر, تو لوگوں کو لگتا ہے ہاں آپ یہ مطلب شادی کے لائق ہو چکا. اب جب شادی کے لائق ہو جاتا ہے تو پھر رشتے تلاش ہونے شروع ہوتے ہیں, الگ الگ قیمتوں کا ٹیگ لگ جاتا ہے اس کے اوپر, ہاں, اور خریدار ڈھونڈنا شروع ہوتے ہیں, منڈی لگتی ہے, الگ الگ قسم کے دولے الگ الگ جگہوں پر سیٹ ہوتے ہیں اور خریدار آتے ہیں, بولی لگاتے ہیں, نیلامی ہوتی ہے, اور یہ ہوتا ہے کہ صحیح خریدار اور مناسب دام ملتے ملتے 35-40 کراس کر دیتا ہے بندہ. میں نے اس بیچ میں کئی نکاح پڑھائے, اپنی آنکھوں سے دیکھے, 35 کے اوپر ہمارے عام طور پہ ممبئی میں خاص طور پہ میں دیکھا کہ 35-40 کے اوپر آدمی پہنچ جاتا ہے تو پھر اس کی شادی ہوتی ہے. ہاں اب وہ جو اس کی ضرورت 16-17 سال سے شروع ہو گئی تھی, اب وہ 20 سال تک آپ اس سے روزہ رکھائیں گے, ہاں, وہ بھی ایسے ماحول میں جہاں مسجد میں نماز ہی نہیں دکھائی دے رہی ہے, تقوی کی عادت. تو جلد از جلد شادی کر دینی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے بتایا ہر آدمی, مطلب معاملہ یہ ہوتا ہے کہ چہرہ دیکھنے لائق نہ ہو, ہاں, بلکہ اس چہرے کو تھوبڑا کہنا چاہیے, لیکن گھر والوں کی خواہش ہوتی ہے کہ کوئی حور پری سے شادی کرنی ہے, ہاں. تو یہ معاملہ ہوتا ہے کہ ایسے معیارات قائم کر لیے جاتے ہیں کہ اس معیار پہ نہ لڑکا ملتا ہے نہ لڑکی ملتی ہے. لڑکی کے گھر والے فرشتہ تلاش کر رہے ہوتے ہیں اور لڑکی کے گھر والے حور تلاش کر رہے ہوتے ہیں, اور حور اور فرشتے تو جنت میں ملنے والے ہیں جو بھی ملیں گے. دنیا میں تو دنیا کے انسانوں سے ہی کام چلانا ہے, کچھ کمی جاتی رہ جائے گی. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
لڑکوں کے لیے بھی اور لڑکیوں کے لیے بھی کیا ہدایت تھی؟ لڑکوں کے بارے میں فرمایا تل کا المرۃ للاربعین تل کا ولمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها فاصبر بذات الدین، کہ عورت سے شادی کی جاتی ہے اس کے مال کی وجہ سے، کبھی اس کی جمال کو دیکھ کر کوئی شادی کر لیتا ہے، کبھی اس کے نسب حسب نسب خاندان کو دیکھ کر کے شادی کر لیتا ہے، کچھ لوگ دینداری دیکھ کے شادی کرتے ہیں، لیکن تمہارا معاملہ کیا ہونا چاہیے کہ تم دین دیکھ کر کے شادی کرو۔ دین والی عورت ہے تو اس کے اندر وہ کیپیسٹی موجود ہے اچھی بیوی بننے کی، اور اگر دین اس کے اندر نہیں ہے تو وہ ساری کی ساری، وہ کچھ بھی ہو، اس کا مال، اس کا حسن، اس کا زمان، وہ ساری کی ساری چیزیں ضائع ہو جانے والی، صرف ایک دین ایسا ہے جو ضائع ہونے والا نہیں، وہ سب سے قیمتی ہے۔ اسی طرح عورتوں کے اولیاء کو حکم یہ دیا گیا ہے کہ وہ اپنی لڑکیوں کی شادی دیندار لڑکوں سے کرائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا اذا خطب الیکم من ترضون دینه وخلقه فزوجوه، جب تمہارے پاس ایسے لڑکوں کے رشتے آئے جن کے دین اور اخلاق سے تم راضی ہو تو اپنی بچیوں کی شادیاں کرا دیا کرو۔ بہت لمبی فہرست مت بناؤ بچوں کی۔ ہاں ہمارے یہاں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکے کے لیے بڑی لمبی فہرست، ہمارے گاؤں میں ایک صاحب تھے انہوں نے 10 شرطیں رکھی ہوئی تھیں کہ 10 شرطوں پہ عورت مل جائے گی تو ہم شادی کریں گے۔ اس کو کہتے ہیں کاش شرط کامل، یہ 10 شرطیں پوری، ہاں وہ آج تک ان کی شادی نہیں ہوئی، 60 کے قریب عمر ہو گئی ہوگی، وہ ملی نہیں 10 شرطوں والی۔ یہی لڑکیوں کا معاملہ ہوتا ہے کہ جو ہے لڑکی کو خوبصورت لڑکا چاہیے، ماں کو چاہیے کہ پیسے والا ہو، باپ کو چاہیے کہ دیندار ہو۔ اب یہ ایسے جامع صفات اور کمال لڑکے اس زمانے میں کام آئے جاتے ہیں، ہاں یا ٹھیک ٹھاک لگا کوئی ملے دین اخلاق صحیح تو رشتے کر دو، اور اللہ کریم نے فرمایا کہ وَإِلَّا تَكُنْ فِي الْأَرْضِ فِتْنَةٌ وَفَسَادٌ عَظِيمٌ، اگر لڑکیوں کی شادیاں نہیں کراؤ گے تو زمین پر فتنہ اور فساد ہوگا۔ تو اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جلد سے جلد نکاح کرنے کا حکم دیا ہے، اس کو نصف دین قرار دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين، فقد استكمل نصف الدين، کہ جب بندہ شادی کر لیتا ہے تو وہ اپنے آدھے دین کو مکمل کر لیتا ہے۔ فليتق الله في نصف الباقي، تو باقی آدھے سے اس میں باقی آدھے کے معاملے میں اس سے اللہ رب العالمین کا خوف اس کو کرنا چاہیے۔ آدھا دین مطلب دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ازمن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ ازمن له الجنہ، کہ جو آدمی اپنی دونوں دانوں کے بیچ اور اپنے دونوں پیروں کے بیچ جو چیز اللہ نے دی ہے اس کی حفاظت کا ذمہ لے لے میں اس کے لیے جنت کا ذمہ لیتا ہوں، یعنی زبان کی حفاظت کرے شرمگاہ کی حفاظت کرے میں اس کے لیے جنت کا ذمہ دار ہوں، اس کی جنت کی ضمانت اور گارنٹی لیتا ہوں۔ اب جب نکاح کر لیا تو امید ہے کہ اس کی شرمگاہ حرام کاریوں سے محفوظ ہو گئی، یہ بس زبان کا مسئلہ بچائے۔ اسی طرح علماء نے اس حدیث کی تشریح یہ بھی لکھی ہے کہ آدمی گناہ عام طور پہ یا تو پیٹ کی ضرورت کی وجہ سے کرتا ہے یا تو شرمگاہ کی ضرورت کی وجہ سے کرتا ہے، یا تو پیٹ اس کو گناہوں کے راستے پر لے جاتا ہے، بھوک اس کی، خواہشات اس کی، یا پھر شرمگاہ اس کو گناہ کے راستے پر لے جاتی ہے۔ تو اس نے نکاح کر لیا تو اس کی شرمگاہ گناہوں سے محفوظ ہو جاتی ہے، اب اس کو پیٹ کے معاملے میں اللہ رب العالمین سے ڈرنا چاہیے، اللہ کا خوف کرنا چاہیے۔ تو یہ نکاح کا معاملہ ہے، نکاح کے حوالے سے کچھ مسائل بھی ہیں وہ میں بیان کر کے ان شاء اللہ بات ختم کروں گا، اور بڑا اہم موضوع طلاق کا شیخ فیض اللہ سنابلی حفظہ اللہ تعالیٰ بیان کریں گے۔ نکاح کے حوالے سے یہ ہے کہ نکاح کے لیے دو چیزیں شرط ہیں، پہلی شرط یہ ہے کہ نکاح بغیر ولی کے نہیں ہوتا، اللہ کے نبی نے فرمایا لا نکاح الا بولی، نکاح نہیں ہوتا مگر ولی کی موجودگی میں۔ ولی کی یہ شرط کس کے لیے ہے؟ لڑکی کے لیے، کہ لڑکی کا ولی جب تک راضی نہ ہو جائے لڑکی نہ اپنے سے کسی سے شادی کر سکتی ہے، نہ کوئی بندہ لڑکی کا کوئی ولی بنا کر کے دوسروں سے شادی کر سکتا ہے۔ باپ اگر زندہ ہے تو باپ ولی بنے گا، باپ کو اگر موت آ چکی ہے تو اس کا دادا ولی بنے گا، دادا کو موت آ چکی ہے تو بھائی، اس کے بعد چاچا، یہ ترتیب ہے۔ اور اگر کوئی ولی نہیں ہے تو اس کا ولی جو مسلمان حاکم ہوگا، قاضی ہوگا، وہ اس کا ولی بنے گا۔ تو بغیر ولی کے شادی نہیں ہوتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوما امرانی، کوئی بھی عورت نہ کہت بغیر اذن ولیہا، جس نے اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کر لیا ہو، فنکاحہا باطل باطل باطل، تو اس کا نکاح باطل ہے باطل ہے باطل ہے، ہے ہی نہیں، اس کا نکاح ہی نہیں ہوا۔ وہ اپنے شوہر کے ساتھ رہ بھی رہ رہی ہو تو وہ زنا کاری کرا رہی ہے، اس کے ساتھ ہونے والے بچے اصل میں حرام اولاد ہیں، وہ حلال اولاد نہیں ہیں۔ تو ولی جب تک راضی نہ ہو نکاح نہیں ہوتا۔ یہ سارے ہمارے یہاں نکاح کے قوانین جو ہیں
کورٹ میریج کے، لو میریج کے، یہ اصل نکاح ہے ہی نہیں، اس پر میریج کا اطلاق ہی نہیں ہوتا ہے. آپ سوچیں آدمی عام طور پہ جب عاشق کی نظر سے اپنی معشوقہ کو دیکھتا ہے تو اس کو لگتا ہے کہ یہ قانون ظلم والا ہے کہ بھئی میں فلاں لڑکی سے محبت کرتا ہوں اور اس سے میری شادی ہو جانی چاہیے، تو یہ ظالم باپ ہم دونوں کے بیچ، ہماری محبتوں کے بیچ دیوار بنا ہوا ہے. لیکن اس پورے مسئلے کو آپ ایک عاشق کی نظر سے نہ دیکھیں، ایک محبت کرنے والے کی نظر سے نہ دیکھیں، ایک باپ کی نظر سے دیکھیں کہ ایک باپ جس نے ایک بچی، جو اس کی بچی اس کے نطفے سے پیدا ہوئی ہے، اس نے کھلا پلا کر کے اس کو بڑا کیا ہے، اس کی تعلیم اور تربیت پہ خرچ کیا ہے، 16, 17, 18, 20 سال تک کے اس کے نان اور نفقے کا انتظام کیا ہے، اس کی بیماریوں میں اس کے علاج کرایا ہے، اس کا حق اس بیٹی پر زیادہ ہے یا اس کے معاشی کا اس کے اوپر زیادہ ہے؟ یہ باپ جس نے، جو باپ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی بچی کے لیے خیر خواہ ہو سکتا ہے؟ بچی خود اس عمر میں اپنے لیے اتنی خیر خواہ نہیں ہوتی جتنا باپ ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہمارے اس دین نے ولی کی جو شرط رکھی ہے، بہت باریکیوں میں، سماج کی گہرائیوں میں آپ جا کر کے دیکھیں، اس عمر میں جو لڑکیاں بھاگ کر کے شادی کرنے کا اقدام کرتی ہیں، اس کے پیچھے کوئی لاجک نہیں ہوتی، کوئی سمجھداری نہیں ہوتی، کوئی ذہانت نہیں ہوتی، بس ایک وقتی سا جھوٹا عشق کا جذبہ ہوتا ہے جس میں وہ بہک جاتی ہے. عام طور پہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایسے رشتے کامیاب نہیں ہوتے آگے چل کر. محبت کی جتنی شادیاں ہوتی ہیں، کیونکہ شادی سے پہلے کی جو محبت ہوتی ہے وہ صرف شیطان کی طرف سے دھوکہ ہوتا ہے. خود شاعر یہ بات کہتا ہے کہ کہتے ہیں جس کو عشق، خلل ہے دماغ کا. کہ جو عشق محبت کے افسانے ہوتے ہیں سوائے اس کے اور کچھ نہیں، کہ شیطان نے دماغ میں خلل ڈال لیا ہوتا ہے. لڑکی کبھی اس خلل کا شکار ہو کر کے اپنے گھر والوں سے بغاوت کر کے، اپنے شفیق باپ سے بغاوت کر کے، اپنے محبت کرنے والے بھائیوں سے بغاوت کر کے، اپنی بہنوں اور ماں کو چھوڑ کر کے، ایک لڑکے کے عشق میں فرار ہو کر کے اپنا راستہ ان کے راستوں سے جدا کر لیتی ہے. لیکن یہ عشق اور محبت کے افسانے اور یہ ڈائلوگ اور یہ جملے اور یہ شاعریاں جو شادی سے پہلے ہوتی، شادی کے بعد وہ ماحول باقی نہیں بچتا. تعلق اور لگاؤ ایک لڑکے کا شادی کے بعد ویسا نہیں رہ جاتا جیسے شادی سے پہلے ہوتا ہے. اب وہ آسمانوں سے تارے توڑ کر لا کر زمین پر بچھانے کی بات نہیں کرتا. اب وہ چھوٹی چھوٹی تکلیفوں پہ بے چین اور بیزار نہیں ہوتا. تو جب یہ تعلق ختم ہوتا ہے شادی کے بعد الفت اور محبت کا، تو اصلی دنیا عورت کی نگاہ کے سامنے آتی ہے اور وہ پچھتاتی ہے. ہم زمین سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، عام طور پہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایوریج کم سے کم ہمارے یہاں مختلف سینٹرز پر، مختلف علماء کے پاس روزانہ کم سے کم پانچ کھلا اور طلاق کے مسئلے آتے ہیں. روزانہ کم سے کم پانچ طلاق اور کھلا کے، یہ ہمارے سماج کا کی تصویر ہے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. اور ہم نے اس میں دیکھا ہے کہ بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہوتی ہے جنہوں نے محبت میں اپنے گھر والوں سے بغاوت کر کے شادی کر لی ہے. شادی کرنے کے بعد اب یہ ہو جاتا ہے کہ لڑکی کی گھر والی بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں، لڑکی کے گھر والے بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں، اور دونوں کی زندگی بیزاری کے اس مرحلے پر چلی جاتی ہے کہ لڑکی کو یہ لگتا ہے کہ اب میرا تعلق ختم کر لینا ہی میرے لیے بہتر ہے. تو اس لیے اللہ رب العالمین نے شرط رکھی ہے کہ بغیر ولی کی اجازت کے کسی لڑکی سے نکاح حلال نہیں. جب تک کہ باپ زندہ ہے باپ ولی ہوگا، باپ نہیں زندہ ہے اس کے دوسرے رشتے دار ولی ہوں گے. کوئی اگر ولی نہیں ہے، کوئی عورت نو مسلم ہے، اب مسلم ہے تو کافر اس کا ولی نہیں ہو سکتا، تو نو مسلم عورت ہے تو کوئی قاضی، کوئی جو ہے حکمراں مسلمانوں کا وہ ولی بنے گا. اگر مسلمانوں کی حکومت نہیں ہے تو محلے کی کوئی کمیٹی ہے تو جو اس کا صدر ہے وہ ولی بن جائے. مقامی جمعیت ہے تو اس کا امیر اور اس کا ناظم ولی بن سکتا ہے. مقامی افراد میں سے چار لوگ جمع ہو کر کے کوئی ایک بڑے آدمی کو جو محلے کا بڑا سمجھا جاتا ہو وہ ولی بن سکتا ہے. لیکن وہ کس صورت میں؟ جب اس کا ولی یا تو کافر ہو گیا یا تو مر گیا ہو، کوئی ولی باقی نہ بچا ہو. اگر باپ مر چکا ہے، دوسرے ولی ہیں اور دوسرے ولی آپس میں جھگڑا کر رہے ہیں، تو ایسی صورت میں ان کی بھی ولایت ثابت ہو جاتی ہے اور جو حاکم مسلمانوں کا ہوگا وہ ولی بنے گا. اگر مسلمانوں کا حاکم نہیں ہے تو مسلمانوں کی تنظیم کا جو بھی امیر اور ناظم ہوگا وہ ولی بن جائے گا. لیکن اللہ رب العالمین نے ولی کی اجازت کے ساتھ ساتھ یہ معاملہ بھی رکھا ہے کہ ولی کو اس کے اوپر یہ ضروری اور واجب قرار دیا گیا ہے کہ وہ اپنی بچی سے یا جو بھی لڑکی اس کی ولایت میں ہے اس سے نکاح سے پہلے لڑکا دکھا کر کے، اس کے معاملات بتا کر کے اس سے سوال کر لے کہ تم اس نکاح سے راضی ہو کہ نہیں راضی ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا البکر تستعمر و اذنها سماتها، کہ باقرہ عورت جو کنواری لڑکی ہے جس کی شوہر نہیں دیکھا ہے کبھی، اس کی شادی ہی نہیں ہوئی ہے، تو اذنها سماتها اس سے بھی پوچھا جائے گا، تستعمر اسے اجازت دی جائے گی، اس کو بتایا جائے گا کہ فلاں لڑکے سے تمہاری شادی ہو رہی ہے، اس طرح کا وہ کاروبار کرتا ہے،
ہے، یہ اس کی شکل و صورت ہے، اس کو دیکھ لو، اسے اجازت مانگی جائے گی۔ لیکن لڑکی کیونکہ کماری ہے، ممکن ہے کہ حیا کی وجہ سے کماری لڑکی، یہ زمانہ ویسا نہیں، مطلب پہلے سے ممکن ہے بہت سارے لوگوں کو لگے کہ ایک ایسی کماری لڑکی جو اپنی زبان سے نہیں کہہ رہی ہے نا، اب ہمارا زمانہ تو ایسا آ گیا ہے کہ لڑکی خود لا کر کے بوائے فرینڈ کو ملاتی ہے اپنے پپا سے کہ میں ان سے شادی کرنا چاہتی ہوں، لیکن وہ حیا کا زمانہ، اسلام حیا سکھاتا ہے، اور یہ حیا اس طرح کی کہ کماری لڑکی شادی کے لیے بھی اپنے گھر والوں کے سامنے زبان نہیں کھول سکتی تھی کہ میں شادی کرنا چاہتی ہوں، ہاں مجھ کو لڑکا پسند ہے۔ تو فرمایا وَإِذْنُهَا سِمَاتُهَا، اس کا اجازت دینا اس کی خاموشی ہے، خاموش ہے، نہیں کچھ بول رہی، شرما گئی ہے، تو سمجھ لو کہ ہاں تیار ہے اس پر، لیکن اگر وہ نہیں کرنا چاہتی تو اس کو نہیں بول دینا چاہیے۔ یہاں ہم کو تھوڑا سا رک کر کے حدیث کا ایک مفہوم بھی سمجھنا چاہیے کہ خاموشی پر غور بھی کرنا چاہیے کہ کیا خاموشی واقعتا اجازت کے لیے ہے۔ ممکن ہے کہ لڑکی کو لڑکا پسند نہ ہو لیکن وہ باپ کی غربت دیکھ کے تیار ہو جائے، ہاں تو اس کی خاموشی بھی قابل غور ہونی چاہیے کہ یہ خاموشی رضا والی خاموشی ہے، پسندیدگی والی خاموشی ہے، یا بیچاری اس وجہ سے خاموش ہے کہ میرے باپ کہاں سے اتنے سارے پیسے کا انتظام کریں گے، جیسے تیسے کوئی لڑکا مل گیا ہے تو ٹھیک ہے میں کر لیتی ہوں۔ اس بات پہ غور کرنا ضروری ہے۔ وَإِذْنُهَا سِمَاتُهَا، اور جو شادی شدہ عورت ہے، شادی شدہ عورت مطلب جس کا طلاق ہو گیا ہے یا خلا لے لیا ہے یا اس کے شوہر کی موت ہو چکی ہے، اس کو صیبہ کہا جاتا ہے۔ صیبہ عورت کیونکہ وہ تھوڑا سا کھلی ہوئی ہوتی ہے، اس کے بارے میں یہ رکھا گیا کہ وہ اپنی اجازت خود اپنی زبان سے بیان کرے گی بلی کے سامنے کہ ہاں میں اس لڑکے سے یا اس مرد سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ اس زمانے کا معاملہ ہے جب صیبہ عورتوں کی شادی ہو جایا کرتی تھی۔ اس زمانے میں تو معاملہ یہ ہے کہ کنواریوں کو رشتے نہیں ملتے، متعلقہ بیوہ عورتوں کے لیے تو لوگ رشتہ ڈھونڈنا چھوڑ دیتے ہیں، ہے نا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باقرہ، یہ دونوں چیزیں رکھی گئی ہیں، نہ لڑکی کو یہ اجازت ہے کہ وہ ولی کی اجازت کے بغیر اپنی شادی کر لے، نہ ولی کو یہ حق ہے کہ لڑکی سے پوچھے بغیر اس پر جبر کر کے اس کا کہیں بھی نکال کر، دونوں کی رضامندی جس لڑکے پر جمع ہو جائے اس پر اسے شادی کر دینی چاہیے۔ لڑکی اپنی مرضی سے شادی کر لے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اپنی مرضی سے شادی کر لے وہی ادانیہ، تو ایسی عورت زنا کرنے والی ہے۔ اگر ولی راضی نہیں تھا، باپ راضی نہیں تھا اور اس نے اپنی مرضی سے کسی سے شادی کر لی تو وہ شادی شادی نہیں ہے بلکہ ایسی عورت زناکار اور بدکار ہے۔ اسی طرح کسی عورت کو بھی یہ خاصی نہیں ہے کہ وہ کسی دوسری عورت کی ولی بن جائے، ولی صرف مرد بن سکتا ہے، عورت کسی کی ولی نہیں بن سکتی ہے۔ تو یہ ولی اور جو ہے اس کا معاملہ تھا۔ تو ولی اگر راضی ہو جاتا ہے تو وہ اس کو اپنی لڑکی سے اجازت لینی چاہیے اور اجازت لے کر کے وہ لڑکے سے شادی کر دے۔ شادی اسلام میں نکاح صرف دو ہی چیزوں کا نام ہے، ایک ایجاب کا اور دوسری قبول کا۔ تو پہلی شرط جو ہے ولی کا ہونا ہے اور دوسری شرط دو گواہوں کا موجود ہونا ضروری ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لا نکاح الا بولی کی وشاہد عدل، کی نکاح نہیں ہوتا بغیر ولی کے اور دو عادل گواہوں کے، دو انصاف پسند عادل نیک ثقہ گواہ موجود ہوں گے تو ان کی شادی ہو سکتی ہے۔ تو ولی موجود ہے، گواہ دو موجود ہیں، لڑکی موجود ہے، لڑکا موجود ہے، تو نکاح کرنا کیا ہوتا ہے کہ ولی خود سے پوچھ لے کہ میں اپنی بچی کو جس کا نام فلاں ہے، اگر ایک سے زائد لڑکیاں ہیں تو اس کو نام لینا پڑے گا کہ فلاں اپنی بچی کو میں تمہارے نکاح میں دے رہا ہوں، اس کو ایجاب کہتے، اور لڑکا کہتے کہ میں اس نکاح کو قبول کرتا ہوں، اس کو قبول کہتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے نکاح اور قبول، اور اس کو کہتے ہیں نکاح۔ اسلام میں نکاح بس اتنا ہی ہے، کوئی لمبا پروسیجر نہیں ہے، کوئی بہت زیادہ وقت نہیں گزارنا ہے۔ ایک مجلس میں اگر کوئی لڑکا موجود ہے، باپ موجود ہے، بات چل رہی ہے، باپ کو یہ لگا کہ میں فلاں لڑکی سے لڑکا مناسب ہے اور یہ بات طے ہوئی کہ ٹھیک ہے میں بھی نکاح کے لیے راضی ہوں، اور باپ یہ کہہ دے کہ ٹھیک ہے میں اپنی فلاں بیٹی کو تمہاری نکاح میں دیتا ہوں، لڑکا کہہ دے مجھ کو نکاح قبول ہے، ہو گیا نکاح۔ اسلام میں نکاح اتنا آسان ہے، اسلام میں نکاح اتنا آسان رکھا گیا ہے۔ مہر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ جو آدمی جتنی اس کے اندر استطاعت ہو وہ مہر بھی ادا کر دے، اور مہر کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ جتنا دینا چاہو دے سکتے ہو۔ البتہ بعض احادیث میں آتا ہے کہ مہر جتنا کم ہو نکاح اتنا بابرکت ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی فرمایا کہ برکت والا نکاح یہ ہے کہ نکاح مہر کم ہو، البتہ اتنا بھی کم نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی کی اگر جو اس کی طاقت اور قوت ہے اس اعتبار سے وہ مہر طے کرے، بعض مرتبہ اتنا کم ہو جاتا ہے کہ اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی ہے، تو اپنی طاقت اور وسعت کے اعتبار سے مہر طے کر دے
वो महर लड़की को दे दे, दूसरे दिन वलीमा करा दे। इस्लाम में ये निकाह का छोटा सा फार्मूला है। वलीमे के बारे में भी कोई अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शर्त हकीकी की तरह नहीं रखी कि जानवर ज़बह करना है, बल्कि आदमी खजूरें भी खिला दे तो उसका वलीमा हो जाता है, दस लोगों को जमा करके नाश्ता करा दे तो वलीमा हो जाता है। निकाह के लिए भी, वलीमे के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़बह की शर्त नहीं रखी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी बीवियों में सिर्फ एक बीवी को गालिबन जद्दे सफिया का जो है वलीमा गोश्त के जरिए से किया था, वरना सारे वलीमे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे ही होते थे, कभी दूध पिला दिया, कभी खजूर खिला दिया और वलीमा हो गया। ये इस्लाम में निकाह का छोटा सा मामला है। बाकी और भी चीज़ें मिला करके मेरे ख्याल से बयान करनी गुंजाइश ही किफायत का मौजू बहुत है। मैं कौन कौन सी और त्यौहार उसके हवाले से भी आपने देखा है। निकाह की बात हो रही है तो दूसरी शादी की बात भी करना चाहिए कुछ ना कुछ, तो दूसरी शादी के बारे में ये मामले की दूसरी शादी हराम नहीं, इतना समझ कम से कम इतना पैगाम देकर की जाएगी दूसरी शादी हराम नहीं है। कोई बंदा अगर करना चाह रहा है तो उसको उसे दारत मलामत मत करिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको इजाज़त दी। अल्लाह से दुआ हम सबको दीन का सही फैसला फरमाए, समाज को इस्लाम का मिजाज समझने की और उसको अपनाने की तौफीक अता फरमाए। समाज में देखिए दो चीज़ होती है, मैं आखिरी बार लगा करके बात करता हूँ, दो चीज़ें होती हैं, एक होता है हलाल और हराम जो हमने अपने तौर पर बनाया होता है समाज के अंदर, और एक होता है हलाल हराम जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया हुआ है। आपका समाज का किया हुआ हलाल और हराम जितना अल्लाह ने किए हलाल और हराम के मुताबिक होगा उतना समाज तरक्की पे जाएगा, निजात पाएगा, मसाइल ख़त्म होंगे। अगर समाज में कुछ मसाइल